अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए एक और सनसनीखेज और फुल ऑफ एक्शन स्टोरी का आगाज़ करते हैं। मौसम सुबह से नहायत खुशगवार था। शर्जील अहमद अपनी नई और आराम कुर्सी पर नीम दराज एक गैर मुल्की स्पोर्ट्स मैगजीन के सफ़ात पलट रहा था। इतनी देर एक जगह बैठने वैसे उसकी सुरस्त में बिल्कुल नहीं था। वो अपनी खेल के मानिंद हमेशा हरकत में रहना पसंद करता था, मगर ये इतवार की दोपहर थी और आज का इतवार उसके लिए मुकम्मल रेस्ट डे था। 6 दिन बाद 14 अगस्त थी और 14 अगस्त को इनकी टीम को गवर्नर के सामने मैच खेलना था, जिसका मतलब था कि मुस्तकिल प्रैक्टिस। इसके दो ही शौक थे, एक फुटबॉल और दूसरा स्पोर्ट्स मैगजीन पढ़ना। फुटबॉल में आगे जाने के लिए इसे जिस तवानाई की ज़रूरत थी, इसका शॉर्टकट भी उसने ढूंढ निकाला था और अब वही इसका सबसे बड़ा शौक बन चुका था, जिससे वो 15 मिनट पहले ही लुत्फ़अंदोज़ हो चुका था। इसकी इब्तिदा परफॉर्मेंस में जादुई तेज़ी के लालच में हुई थी, मगर कब वो इसका इस कदर आदी बन गया कि इसके बगैर रहना दुश्वार हो गया, ये उसे खुद भी मालूम नहीं हो पाया था। इसकी उम्र अभी सिर्फ 19 साल थी। वो सूबे की फुटबॉल टीम का सबसे कम उम्र कप्तान था और बैनुल अक़वामी सतह पर इसे बेहतरीन फुटबॉलर्स में शुमार किया जाने लगा था। एक दिन इस मैगजीन के सर्वर पर मैं हूँगा, उसने सफ़ा पलटते हुए सोचा और गैर इरादी तौर पर अपने दाहिने हाथ से बाईं कोहनी को खुजाया। ऐसा ज़रूर होगा। वो ख्वाब की कैफियत में खुद को टाइटल पर देख रहा था, मगर इसे फ़ौरन इस कैफियत से बाहर आना पड़ा। बाजुओं में होने वाली मुसलसल ख़ारिश ने इसे आगे सोचने नहीं दिया। इसे एक अजीब सी चुभन महसूस हो रही थी और वो बेख्तियार अपने दोनों हाथों और कंधों को खुजा रहा था। ये मुझे हो क्या रहा है? वो परेशान होकर खड़ा हो गया। इसके हाथों पर मोटी मोटी सुर्ख धारियाँ पड़ती जा रही थीं। मुसलसल खुजाने से जिल्द पर खराशें भी उभर आई थीं, मगर खुजली इतनी शदीद थी कि वो खुद को रोक नहीं पा रहा था। अब ये चुभन उसके हाथों और कंधों से होती हुई सीने और पीठ तक आ गई थी। उसने बेख्तियार जर्सी उतार फेंकी और सामने लगे दरख्त के तने से पीठ को रगड़ना शुरू कर दिया, मगर इससे भी उसकी तकलीफ में सिर्फ इजाफा ही हुआ था। वो दौड़ता हुआ अंदर की जानिब लपका। घर पर इस वक्त कोई नहीं था। उसे याद आया कि इसके कमरे में एलर्जी से बचाने वाला एक मरहम मौजूद है। अलमारी से मरहम निकालकर उसने बमुश्किल ट्यूब को खोला और उसे अपने हाथों और सीने पर दीवानावार मलना शुरू कर दिया, मगर नतीजा अब भी सिफर ही रहा था। उसने ट्यूब को ज़मीन पर फेंका और एक बार फिर बाहर निकल आया। अब उसे मदद की तलाश थी। कोई डॉक्टर शायद उसे इस अजाब से बचा सके, उसने सोचा और इसी हालत में गेट की तरफ बढ़ा। बरामदे तक पहुँचते पहुँचते उसके पूरे जिस्म में आग सी भड़क गई थी। वो पागलों की तरह अपना जिस्म नोच रहा था। उसके होंठों से बेसाख्ता चीखें निकल रही थीं। उसके जिस्म पर सुर्ख धारियों और खराशों का जाल बन गया था, जिनसे खून रिस रहा था, मगर वो खुद को रोक नहीं पाया था। 2 कदम आगे बढ़कर उसकी हिम्मत जवाब दे गई। उसकी रग-रग में शोले दहक रहे थे। वो ज़मीन पर पड़ा तड़प रहा था, जो उसके खून से सुर्ख हो रही थी। फिर उसके हलक से तकलीफ में डूबी एक आखिरी चीख बरामद हुई और इसके साथ ही वो साकित हो गया। वो नहायत बुर्दबारी से चलता हुआ स्टेज की जानिब बढ़ रहा था। दोनों तरफ कुर्सियों पर बैठे बेशुमार अफराद ज़ोरदार आवाज़ से तालियां बजा रहे थे और सामने स्टेज पर कई नामवर चेहरे उसके मुंतज़िर थे। इनमें से एक के हाथों में कलम की शक्ल में बना वो अवार्ड था जिसे हासिल करना हर सहाफ़ी का ख्वाब होता है। अभी उसने स्टेज पर चढ़ने के लिए सीढ़ी पर कदम रखा ही था कि एक तेज़ गड़गड़ाहट ने सब कुछ तहस नहस करके रख दिया। तालियों की गूंज में दम पड़ गई और देखते ही देखते स्टेज, अवार्ड, रोशनियाँ सब गधे के सर से सींग के मानिंद मंजर से गायब हो गईं। अगले ही लम्हे वो उछलकर उठ बैठा था। बेड साइड पर रखा फ़ोन मुसलसल चिंगाड़ रहा था। इतने अच्छे ख्वाब से इस तरह बेदार करने पर इसे ख़ूं आशाम निगाहों से उसने फ़ोन को घूरा। कॉल करने वाला भी उसकी नींद की मजबूती और पक्केपन से अच्छी तरह वाकिफ नज़र आ रहा था, इसीलिए इस्तकामत से घंटियों पर घंटियां बजाए जा रहा था। उसने झटके से फ़ोन उठाया। स्क्रीन पर चमकने वाला नाम उसके क्लास फेलो अहमद का था,
उसकी नज़र नाम और वक्त पर एक साथ पड़ी थी। सुबह के 7 बज रहे थे। हेलो, क्या कयामत टूट पड़ी है? वो रिसीवर में घुर्राया। तौबा तौबा, न सलाम न दुआ, क्या बहुत गहरी नींद में थे? अहमद ने मासूमियत से पूछा। अहमद, इस वक्त सुबह के 7 बजे हैं। मैं रात 2 बजे के बाद सोता हूँ। अच्छा अच्छा, असल में मैं अगले हफ्ते तुम्हारे शहर आ रहा हूँ। सुना है कि कोई ज़बरदस्त मैच होने वाला है। इसकी कवरेज के लिए आ रहा हूँ। कुछ इंटरव्यूज़ भी करने हैं। तुम्हें यही बताने को फ़ोन किया था। फिर दिन भर मैं काम में उलझ जाऊँगा तो भूल ना जाऊँ, इसीलिए सोचा कि अभी कर लेता हूँ। वैसे सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है सुबह सुबह उठना। ओके, ज़रूर तशरीफ़ लाओ। अब अगर तुम्हारा सेहतनामा ख़त्म हो गया हो तो मैं सो लूँ थोड़ी देर? उसने पूछा। किस कदर चिड़चिड़े होते जा रहे हो तुम? लगता है कि बुढ़ापा तेज़ी से आ रहा है, इसीलिए कहता हूँ कि कोई अच्छा या बड़ा अखबार या चैनल ज्वाइन कर लो, पैसे वैसे कमाओ। कब तक इस छोटे से शहर के छोटे से अखबार से चिमटे रहोगे? अहमद ने हमदर्दी से कहा। अहमद, तुमसे पीर को मुलाकात होगी। अपना प्रोग्राम मुझे ईमेल या व्हाट्सएप कर देना, और हाँ, अपने मशवरे के मुताबिक किसी बड़े शहर के बड़े अखबार से मेरा अपॉइंटमेंट लेटर साथ लेते आना। वो दांत पर दांत जमा कर बोला और फ़ोन काट दिया। अहमद इसका क्लास फेलो और अच्छा दोस्त था। यूनिवर्सिटी के बाद खिज़र ने अपने शहर के रोज़नामे अखबार को ज्वाइन कर लिया था, जबकि अहमद एक बड़े अंग्रेज़ी रोज़नामे से मुंसलिक हो गया था, जो अब एक चैनल का भी मालिक था। खिज़र अहमद की तरक्की से खुश था, मगर अहमद हर मुलाकात या गुफ्तगू में उसे याद दिलाना नहीं भूलता था कि यूनिवर्सिटी में हर सब्जेक्ट में टॉप करने वाला खिज़र तरक्की की दौड़ में इससे बहुत पीछे रह गया है। खिज़र ने गहरी सांस ली। वो बहुत कुछ करना चाहता था और वो जानता था कि वो कर सकता है, मगर मुकाबले और लॉबिंग के इस दौर में आगे बढ़ने के लिए काम के अलावा जो कुछ करना पड़ता था वो इसके बस का रोग नहीं था। फिर वो रोज़नामा अखबार की अपनी मुलाजमत से मुतमईन था। इस वक्त वो अपने दफ्तर का सीनियर रिपोर्टर था। वैसे भी इस पर कोई लंबी चौड़ी जिम्मेदारियों का बोझ तो था नहीं। उसके वालिद का इंतकाल उसके बचपन में ही हो गया था। उसकी वालदा ने उसे और उसकी बड़ी बहन खतीजा को पाला पोसा। खतीजा की शादी के चंद माह बाद ही वो भी दारिफानी से कूच कर गईं। खतीजा के शौहर की मुलाजमत अमेरिका में थी। कागजात मुकम्मल होते ही वो भी अमेरिका जा बसी थी, और एक बार खिज़र इससे मिलने अमेरिका गया था। खिज़र ने आबाई मकान बेचकर शहर के एक मोतबर इलाके में एक आरामदेह अपार्टमेंट ले लिया था। सहावत उसका शौक भी था और पेशा भी। यूं जिंदगी अच्छी कट रही थी। उसने तकिए पर सर रखकर आंखें बंद ही की थीं कि फ़ोन दोबारा गुनगुना उठा। उफ, क्या मुसीबत है, बंद ही कर देता हूँ। वो झुंझुला कर उठा, मगर स्क्रीन पर अखबार के एडिटर जमाल साहब का नाम देखकर वो ठिठक गया। इतनी सुबह उनके फ़ोन का मतलब कोई न कोई गैर मामूली बात ही हो सकती थी। जी जमाल साहब। खिज़र, तुम सो रहे होगे, मगर सोने का वक्त नहीं है ये। फ़ौरन खड़े हो जाओ, दफ्तर पहुँचो। वो अपने मखसूस तेज तेज लहजे में बोलते जा रहे थे। मगर जमाल साहब, हुआ क्या है, बताइए तो मुझे। भाई तुम आओ तो बताने और पूछने के लिए ही तो बुला रहे हैं। बस ये समझ लो कि कल रात शहर में 2 कत्ल हो गए हैं। 2 कत्ल? हाँ हाँ, और अब ये न कहना कि कत्ल तो होते ही रहते हैं। ऐसी ही तो बेहिसी छा गई है हम पर। अरे अरे मियाँ, हर कत्ल एक कहानी होती है, मगर ये जो 2 कत्ल हुए हैं ये हमारी यंग फुटबॉल टीम के सितारों के हुए हैं। बस अब तुम निकल आओ मियाँ, फिर बात होती है। इतना कहकर उन्होंने फ़ोन बंद कर दिया था। खिज़र की नींद अब मुकम्मल तौर पर गायब हो चुकी थी। आधे घंटे में वो दफ्तर के अंदर था। उसके कमरे की लाइट रोशन थी, जिसका मतलब ये था कि आमना इससे कबल ही दफ्तर पहुंच चुकी थी। आमना अखबार के मालिक की भतीजी थी। वो अमेरिका से फोटोग्राफी पढ़कर आई थी और अब अखबार की फोटोग्राफर थी। खिज़र अगर रोज़नामा अखबार को छोड़ने में दिलचस्पी नहीं रखता था तो इसकी एक वजह वो भी थी। तो तुम पहुंच गई? वो कमरे में दाखिल होते हुए बोला। और क्या, जमाल साहब का तो तुम्हें पता है, फ़ोन भी तार की तरह किया था। वैसे ये हो क्या रहा है? वो बोली। ये तो तुम बताओ। खिज़र अपनी कुर्सी की तरफ बढ़ते हुए बोला। मुझे लग रहा है कि यहाँ कोई नया सीरियल किलर घुस आया है, वो सरगोशियाना अंदाज में बोली, वरना किसी को इन 2 बच्चों को कत्ल करने की क्या ज़रूरत थी? ज़रूर ये कोई और चक्कर है। अरे आमना, ज़रूरी नहीं कि ये किसी सीरियल किलर का काम हो। तुम मत मानो, मगर मुझे लग रहा है कि ये कोई बड़ा चक्कर है। मैंने तो अब्बा जी का छोटा पिस्टल अपने पास रख लिया है। वो अपने खूबसूरत बालों को झटका देकर बोली।
बाप रे! खिज़र ने नर्वस सी हंसी के साथ अपने सर पर हाथ फेरा। क्या मतलब? आमना ने घूर कर पूछा। किस बात का मतलब? इस हंसी और इस बाप रे बाप का। वो इसे घूर रही थी। डर गया हूं ना पिस्तौल की मौजूदगी और उसके नताइज के बारे में सोचकर। खुद ही सोचो, अगर कोई मुजरिम हमारे सामने आ गया और तुमने गोली चला भी दी, तब भी जितना मैं तुम्हारे निशाने के बारे में जानता हूँ, इससे खतरा मुझे भी लाहक है। याद नहीं, जब हम कवरेज पर गए थे और तुमने बाल को बास्केट में डालने के लिए फेंका था और वो इस नाचीज के सर पर लैंड कर गई थी, जबकि बास्केटबॉल तो गोली से खासी बड़ी होती है ना? वो खुद को इसके फेंके हुए कुशन से बचाते हुए बोला। तुम हालत को समझ नहीं रहे हो शाहिद, वो बोली। समझ रहा हूँ, मगर मैं तुम्हें खौफजदा नहीं देखना चाहता। खिज़र इस बार संजीदगी से बोला। चलो अब जमाल साहब की तरफ चलते हैं। एडिटर के कमरे की तरफ जाते हुए खिज़र के जहन में कई सवालिया निशान रखसा थे। क्या वाकई शहर में कोई सीरियल किलर आ गया था? और अगर था भी तो उसने इन दो नौजवान लड़कों को क्यों कत्ल किया? उन्होंने ऐसा क्या किया था? या वो ऐसी किसी चीज़ में शामिल हो गए थे जिसके नतीजे में इनके हिस्से में मौत आई थी? कहाँ खोए हुए हो मियाँ? जमाल साहब की करख्त आवाज़ ने खिज़र को चौंका दिया। वो अपनी कुर्सी पर बराए जमान थे। पढ़ने की ऐनक हस्बे मामूल उनकी नाक की फुनक पर धरी थी और वो इसके ऊपर से इसे घूर रहे थे। मैं इन दोनों लड़कों के बारे में ही सोच रहा था, वो गड़बड़ाकर बोला। खबर क्या है सर? यानी खबर भी अब मैं तुम्हें बताऊंगा? वो मलामती अंदाज में बोले। मियाँ, खबरें जानने के लिए ही अखबार में रिपोर्टर्स रखे जाते हैं। खैर, तुम फौरन थाने जाओ, देखो वहाँ से क्या खबर मिलती है। जो भी तफसील मिले पकड़ लो, फिर हम देखते हैं कि आगे क्या करना है। और आमना, तुम्हें खिज़र के साथ रहना है। मुझे कुछ अच्छी तस्वीर चाहिए, समझ गई ना? फ़ोन की घंटी बजी तो वो इस तरफ मुतवज्जा हो गए। खिज़र और आमना को उन्होंने रुकने का इशारा किया। क्या आपको यकीन है? चंद लम्हे खामोशी से सुनने के बाद उन्होंने पूछा और फिर बोले। जी ठीक है, आपका शुक्रिया। उन्होंने रिसीवर क्रेडिट पर रखकर नर्वस अंदाज में अपनी ऐनक उतारकर मेज़ पर रखी, फिर अगले ही लम्हे दोबारा पहन ली और खिज़र और आमना की जानिब मुतवज्जे हुए। इनके चेहरे पर गहरी संजीदगी थी। टीम के एक और लड़के का कत्ल हो गया है। खिज़र और आमना थाने पहुंचकर कदरे हैरान हुए थे। इनके ख्याल में इस छोटे से शहर में, जहां इस तरह की वारदातें कम होती हैं, एक ही रात में 3 लड़कों के पुरस्कार कत्ल की वजह से जो अफरा तफरी या भाग दौड़ नजर आनी चाहिए थी, वो कहीं भी नहीं थी। सिपाही ऊँघ रहे थे, एसएचओ और इंस्पेक्टर थाने में मौजूद नहीं थे। जब वो डीएसपी के दफ्तर में पहुंचे तो वो मेज़ पर टांगे पसारे दांतों में खलाल कर रहा था। इन्हें देखकर वो सीधा होकर बैठ गया, मगर खलाल वाली एक्टिविटी इसी तरह जारी थी। खैरियत है रिपोर्टर साहब? सुबह थाने में? वो खिज़र को देखकर मुस्कुराया। डीएसपी साहब, क्या आप नहीं जानते कि हम क्यों आए हैं? खिज़र ने कुर्सी पर बैठते हुए जवाबी सवाल किया। मेरे हिसाब से तो और भी लोगों को यहाँ होना चाहिए था। अच्छा, मैं समझा। शायद फुटबॉलरों वाले मामले की खबर लेने आए हैं। भाई, इसके लिए तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने खुद खबर भिजवाई है। कैसी खबर? अच्छा, तो आपको पता ही नहीं है? हालांकि इलाके के तो सबसे बड़े अखबार के बड़े रिपोर्टर हो आप जी। भाई, बात यह है कि कोई कत्ल शतल नहीं हुआ है, वो ड्रामाई अंदाज में बोला। आपका मतलब है कि यह अफवाह है और वो तीनों लड़के जिंदा हैं? खिज़र ने हैरत से पूछा। आपकी आधी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि कत्ल की अफवाह उड़ी थी, मगर लड़के जिंदा नहीं हैं। मतलब क्या है आपका? आमना ने चमक कर पूछा। मतलब ये कि तीनों लड़कों ने खुदकुशी की है। खुदकुशी? आमना और खिज़र ने एक साथ पूछा। हाँ जी, डीएसपी ने हतमी अंदाज में कहा। एक ही टीम के 3 लड़कों ने एक ही रात अलग अलग जगहों पर खुदकुशी कर ली। क्या ये बात मानने वाली लगती है? खिज़र ने इसे घूरा। जी, लगे ना लगे, हुआ तो ऐसा ही है। मेडिकल रिपोर्ट आ गई है? इतनी जल्दी कैसे आ जाएगी? वो गोया खिज़र की हिमाकत पर अफसोस करते हुए बोला। शाम या कल तक आ जाएगी। फिर आप कैसे इतने यकीन से कह सकते हैं कि ये खुदकुशी है? इस बार आमना ने पूछा। बीबी, हमारा भी कोई तजुर्बा है आखिर। दरअसल शवाहिद यही बता रहे हैं कि ये लड़के ड्रग इस्तेमाल करते थे। इसका ओवरडोज मौत की वजह बन गया है। हमें तीनों के पास से मैथ की बाकियात मिली हैं और आप जानते हैं कि मैथ ड्रग है, वो राजदारी से बोला। लेकिन खिज़र कुछ सोचते हुए बोला, अगर फ़र्ज़ कर लिया जाए कि वो ड्रग्स इस्तेमाल करते थे, तब तो इन्हें इसकी मिकदार का इल्म होगा। फिर वो इस कदर क्यों इस्तेमाल करेंगे?
अगर ये इत्तेफाक है तो भी इसे एक के साथ होना चाहिए। फिर क्या ये नहीं हो सकता कि वहाँ पर ये ड्रग बाद में लाई गई हो या डाली गई हो? देखिए खिज़र साहब, हम इन बच्चों के वालिदैन को मज़ीद दुखी और बदनाम नहीं करना चाहते। यही मिनिस्टर साहब ने भी कहा है। फिर इस तरह टीम का नाम भी बदनाम होता है। इसीलिए हमने इसे खुदकुशी ही कहा है और खुदकुशी ही कहा जा रहा है। खिज़र चंद लम्हे सोचता रहा। रिपोर्ट शाम से पहले नहीं आएगी? नहीं, एसएचओ और इंस्पेक्टर गए हैं। शर्जील अहमद के मकान पर कुछ शवाहिद को रजिस्टर करना था, जिसके बाद वो रिपोर्ट ले आएंगे। तुम बाद में यहीं आकर इनसे बात कर सकते हो। साफ नज़र आ रहा था कि वो नहीं चाहता कि खिज़र और आमना इस मामले में किसी से भी बात करें। ओके डीएसपी साहब, मालूमात का शुक्रिया, हम चलते हैं। खिज़र कुछ सोचते हुए खड़ा हो गया। उम्मीद है कि आप रिपोर्ट के आते ही मुत्तला करेंगे। बिल्कुल, क्यों नहीं, आपको खबर मिल जाएगी। खिज़र, हमें फ़ौरन शर्जील अहमद के घर जाना चाहिए। आमना बाहर निकलते ही बोली, ये मोटा कुछ गड़बड़ कर रहा है, शायद वहाँ से ही कुछ मालूम हो सके। हो सकता है, मगर मुझे ये मामला इतना आसान नहीं लगता। ऐसा करो आमना, अब गाड़ी तुम चलाओ, मैं इस दौरान कुछ फ़ोन कॉल्स करता हूँ। खिज़र चाबियाँ आमना की तरफ बढ़ाते हुए बोला। शर्जील अहमद का घर वहाँ से 20 मिनट की मसाफत पर था। खिज़र इस दौरान फ़ोन पर मसरूफ़ रहा था, जबकि आमना खामोशी से गाड़ी चलाती रही थी। खिज़र ने बात ख़त्म करके फ़ोन जेब में रखा और आमना की जानिब देखकर आंखें नचाईं। क्या मालूम हुआ? टीम के मैनेजर से भी बात की ना तुमने? आमना ने पूछा। हाँ यार, कुछ अजीब सिलसिला है। सरकारी एहलकारों हत्ता के टीम के लोगों तक इस हवाले से बात करने के लिए तैयार नहीं हैं। ये कोई गहरा और बड़ा मामला लगता है। मरने वाले 3 लड़कों में से 2 का ताल्लुक दीगर इलाकों से है। इनकी लाशें पोस्टमार्टम और फॉरेंसिक के बाद इनके आबाई इलाकों में रवाना कर दी जाएंगी। खिज़र ने गहरी सांस लेते हुए कहा। अरे तुम रुक क्यों गई? उसने चौंक कर पूछा। क्योंकि शर्जील अहमद का घर आ गया है, आमना ने गाड़ी साइड पर लगाते हुए कहा। ये मुतवस्सित तबके की एक अच्छी आबादी थी। शर्जील के घर के बाहर गालिबन ताज़ियत के लिए आने वालों के लिए टेंट लगाया गया था। टेंट की दूसरी जानिब एक पुलिस मोबाइल भी मौजूद थी। खिज़र और आमना मकान में दाखिल हुए। अंदर मौजूद मुलाजिम इन्हें ड्राइंग रूम तक ले गया। सादगी से सजे ड्राइंग रूम में शर्जील के वालिद, वालदा, छोटे भाई के अलावा चंद अजीज एसएचओ और इंस्पेक्टर भी मौजूद थे। शर्जील की वालदा मुसलसल रो रही थीं, जबकि उसके वालिद का चेहरा हर एहसास से आरी नजर आ रहा था। एसएचओ की नज़र जूं ही खिज़र पर पड़ी, वो तीर की तरह इनकी तरफ आया था। आप यहाँ क्या कर रहे हैं खिज़र साहब? वो धीमी मगर सख्त आवाज़ में बोला। वही अब्दुल साहब। खिज़र इसके सीने पर लगी नेम प्लेट को पढ़कर बोला। जो आप कर रहे हैं, यानी कि अपनी ड्यूटी। मैं यहाँ बयान रिकॉर्ड कर रहा हूँ और आपको इन लोगों से बात करने की इजाज़त नहीं है। मगर क्यों? आप हमें इस बात से कैसे रोक सकते हैं? आमना बोली। हमें भी इनसे बात करने का उतना ही हक है जितना आपको है। गलत। मैं यहाँ इस वक्त इंचार्ज हूँ और मौका वारदात पर कौन आएगा और क्या करेगा, इसका फैसला मुझे ही करना है। वारदात? खिज़र ने दोहराया। मगर अभी कुछ देर पहले तो आपके डीएसपी ने हमें इस बात का यकीन दिलाया है कि ये कोई वारदात या कत्ल नहीं है। वो दुरुस्त कह रहे हैं, मगर फिर भी हम शवाहिद वगैरह इकट्ठा कर रहे हैं। मीडिया के लिए खबर जारी कर दी जाएगी। ये कुछ अजीब सी बात है। आमना बोली। खिज़र साहब, मैं आपसे दरख्वास्त कर रहा हूँ और मुझे यकीन है कि आप एक दुखी ख़ानदान के लिए मज़ीद मसाइल खड़े नहीं करेंगे। आइए मैं आपको बाहर तक छोड़ दूँ। खिज़र ने जवाब देने के लिए मुँह खोला, फिर कुछ सोचते हुए खामोशी से वापसी के लिए मुड़ गया। आमना एक लम्हा अपनी जगह खड़ी रही, फिर बददिली से इसके पीछे चल पड़ी। एसएचओ बाहर तक इनके साथ आया था। जब तक इनकी कार आगे ना बढ़ी वो वहीं खड़ा था। ये लोग कुछ छुपाने की कोशिश कर रहे हैं, आमना ने गाड़ी में बैठते ही बावाज़े बुलंद कहा। वो खिज़र के खामोशी से बाहर आ जाने के फैसले से खुश नहीं थी। हाँ, मगर क्या? ये जानना आसान नहीं लगता। खिज़र ने धीमे लहजे में जवाब दिया और एक्सीलेटर पर पाँव दबा दिया। दफ्तर में दाखिल होते ही उस्ताद ने खिज़र को मौसम गर्म है कि नवी सुना दी थी। उस्ताद अखबार का सबसे पुराना मुलाजिम था और हर मर्ज़ की दवा था। चाय बनाने से लेकर अंदर बाहर के सारे काम उसके सुपुर्द थे। खैरियत? खिज़र ने पूछा। मालूम नहीं, वो कंधे उचकाकर बोला। मगर मीटर घुमा हुआ है साहब का।
2 बार तुम लोगों का पूछ चुके हैं और कहा है कि जैसे ही आए अंदर कमरे में भेज दूँ। चलो चलते हैं। आमना मुस्कुराई। मालिक की भतीजी होने के नाते सिर्फ वही ऐसी थी जिसके सामने जमाल साहब का जलाल दम तोड़ जाता था, और वो ये बात अच्छी तरह से जानती थी। आइए मियाँ, आप भी आइए बीबी, तशरीफ़ लाइए, बैठिए। जमाल साहब इनके कमरे में दाखिल होते ही बोले। आप जनाब से लबरेज गुफ्तगू इस बात का इशारा थी कि वो वाकई गुस्से या शदीद तनाव का शिकार थे। खिज़र और आमना खामोशी से मेज़ के सामने रखी कुर्सियों पर बैठ गए। आखिर तुम दोनों क्या करते फिर रहे हो? वो 2 लम्हों की खामोशी के बाद बोले। वही जो हमारा काम है और जिसके लिए आपने हमें भेजा था, खिज़र सादगी से बोला। डीएसपी बल्कि पूरे डिपार्टमेंट का रवैया ही समझ में आने वाला नहीं है। वो इस सारे मामले को लपेट देना चाहते हैं। हमें भी उन्होंने यही समझाने की कोशिश की है कि हम दफ्तर में बैठकर इनकी भेजी हुई खबर का इंतज़ार करें। फिर आपने क्या किया? तहकीक का दायरा बढ़ा दिया और शर्जील अहमद के घर जा पहुँचे। हो तो सारी खबरें तो हैं आपके पास, फिर हमसे पूछने की क्या ज़रूरत है? खिज़र सर झटक कर बोला। हमें अपनी स्टोरी बनाने के लिए मालूमात दरकार हैं, और अब तक जो समझ में आया है वो ये है कि पुलिस इस मामले को खुदकुशी और ओवरडोज का रंग देना चाहती है, और इस मामले में मिनिस्टर इस्माइल का नाम भी लिया जा रहा है। कुछ है सर जो बहुत गलत है, और यकीनन हमारे कारीन इस मामले की हकीकत जानना चाहेंगे। मगर डीएसपी और मिनिस्टर इस्माइल दोनों का ये कहना है कि कोई कुछ जानना नहीं चाहता, और इस कोशिश से टीम का नाम बदनाम हो जाएगा। और तो और खुद मेरे बॉस यानी पब्लिशर साहब का भी एक चीखता चिंगाड़ता फ़ोन आ चुका है। जमाल साहब फट पड़े। फिर हम अपना काम किस तरह करें? किसी भी तरह करो, मगर मुझे पब्लिशर या किसी का भी फ़ोन नहीं आना चाहिए। समझ गए तुम लोग? वो अपने हाथ को पिस्तौल की तरह लहराते हुए बोले। आमना ने इनकी बात सुनकर मशीनी अंदाज में अस्वात में सर हिलाया, जबकि खिज़र इसका चेहरा देखे बगैर जानता था क्या वो इस स्टोरी से पीछे हटने वाली नहीं थी। ना ही खुद खिज़र का ऐसा कोई इरादा था। समझ गए ना? अब तुम दोनों जाओ, मेरा वक्त ज़ाया ना करो। उन्होंने महफिल बर्खास्त करने का ऐलान करते हुए ऐनक लगा ली थी। 1 घंटे बाद वो दोनों फुटबॉल टीम के कोच के दफ्तर में खड़े थे। इस बार आमना ने अपनी स्पोर्ट्स कार निकाली थी। दफ्तर में कोई नहीं था। अब क्या करें? आमना ने पूछा। मैं इस खाली दफ्तर की अलामती तस्वीर बना लेती हूँ। क्या मैं कुछ मदद कर सकता हूँ? इससे पहले कि खिज़र कोई जवाब देता, एक आवाज़ ने इन दोनों को चौंका दिया। खिज़र ने मुड़कर पीछे देखा। वो शहजाद खान था, वो जूनियर कोचेज में से एक। शहजाद खान ट्रैक सूट में मलबूस था। क्या हाल है शहजाद? खिज़र ने पूछा। बस ठीक, मैं तो अभी तक इस सदमे से बाहर नहीं आ सका हूँ। यकीन नहीं आ रहा कि ये तीनों मर चुके हैं, और वो भी इस बुरी तरह। वो झुरझुरी सी लेकर बोला। वाकई ये एक बड़ा धचका है, मगर शहजाद इस बुरी तरह से तुम्हारा क्या मतलब है? अरे क्या तुम्हें पता नहीं? कैसे रिपोर्टर हो यार? ये बात तो तकरीबन सबको ही मालूम हो चुकी है। जिन लोगों ने फोरेंसिक जाने से पहले इनकी लाशें देखी हैं, वो ये बताते हैं कि इनकी बुरी हालत थी। इनका पूरा जिस्म बुरी तरह नोचा हुआ था, और वो अपने ही खून में नहाए हुए थे। शहजाद ने राजदारी से बताया। क्या क्या इनकी मौत किसी दवा के ओवरडोज से नहीं हुई थी? मुझे नहीं पता, मगर अक्सर लोग ये कह रहे हैं कि शुमाल के जंगल से कोई वहशी दरिंदा शहर में घुस आया है, और ये इसकी ही हरकत है। ज़रा सोचो, अगर ये सच है तो इसका मतलब ये हुआ कि वो खून आशाम दरिंदा अब भी कहीं आज़ाद घूम रहा है। उफ, किस कदर खौफनाक बात है। शहजाद, क्या उन लाशों की हालत इतनी बुरी थी? आमना ने से कुरेदा। बहुत बुरी। सारा जिस्म जख्मों और खराशों से भरा पड़ा था। रगें फट गई थीं। सुना है कि लाशों को पोस्टमार्टम और ज़रूरी कार्रवाई के बाद खुसूसी बॉक्स में बंद करके दिया जाएगा। एक तो इनकी हालत की वजह से, और फिर अगर ऐसा ना किया गया तो इससे हर तरफ खौफ फैलने का खतरा जो है। वो संजीदगी से बोला। ओह, ये तो हमारी सोच से ज़्यादा परेशान कुन सूरत हाल है। आमना बोली। आप भी मोहतात रहिएगा शहजाद साहब। जी जी बिल्कुल। शहजाद खान के चेहरे पर खौफ के बादल छाए हुए थे। कोच नोमान साहब कैसे हैं? खिज़र ने पूछा। वो ठीक है, मगर जाहिर है कि इन हालात ने इन्हें बहुत ज़्यादा मुतासिर किया है। वो और दूसरी बात ये कि हमारी टीम एक ख़ानदान की तरह थी। वो इस वक्त मौजूद हैं? हाँ, वो ग्राउंड में अपनी मखसूस बेंच पर मिल जाएंगे, और मैं तुम लोगों को वहाँ पहुँचा देता हूँ। ग्राउंड में दाखिल होते ही इन्हें कोच नोमान नज़र आ गए थे।
वो सीधे हाथ पर बनी एक बेंच पर साकित बैठे थे। वो खुद फुटबॉल के बेहतरीन खिलाड़ी रह चुके थे, कसरती जिस्म और शानदार शख्सियत के मालिक थे। इनके चेहरे पर अफसोस, फिक्र और तनाव के तासरात जमे हुए थे। खिज़र के लिए इस लम्हे तक 3 लड़कों की इस तरह से मौत एक सनसनीखेज खबर से ज़्यादा नहीं थी, मगर अब कोच को देखकर और इनसे इस हालत में सवाल जवाब करते हुए से शर्मिंदगी सी महसूस हो रही थी, मगर इसे बहरहाल अपना काम तो करना ही था। शर्जील बहुत जल्द बेहतरीन फुटबॉलर्स में शामिल हो जाता। इन लड़कों के सामने पूरी ज़िंदगी पड़ी थी। मुझे अब भी यकीन नहीं आता कि नशे की खातिर वो ऐसे कैसे बर्बाद कर सकते हैं। वो खिज़र और आमना को बैठने की जगह देते हुए बोले। ये वाकई अजीब लगता है ना? खिज़र ने पूछा। तो तुम अपनी खबर के लिए मेरे तासुरात लेने आए हो? अगर आप बेहतर महसूस न कर रहे हों तो हम दोबारा आ जाएंगे, आमना ने कहा। नहीं, सब वक्त एक जैसे ही हैं आमना। शुक्रिया नोमान, मेरे लिए भी ये सवाल एक मुअम्मा बना हुआ है कि आखिर इतने होनहार खिलाड़ियों को क्या चीज़ इस नशे की तरफ ले गई। खिज़र बोला, दुनिया में कामयाब, होनहार और बेहतरीन मुस्तकबिल रखने वाले एथलीट भी आजकल ड्रग्स इस्तेमाल कर रहे होते हैं। ये शॉर्टकट का दौर है, हर एक को फौरी कामयाबी चाहिए, ख़ास इसकी कीमत कुछ ही क्यों ना अदा करनी पड़े। खुसूसन जूनियर और मुल्की सतह पर लोग ये सोचकर इसे इस्तेमाल करते हैं कि फ़िलहाल इन्हें चेक नहीं किया जाएगा। वो इस गुमान में होते हैं कि बैनुल-अक़वामी मुकाबलों तक पहुंचकर वो इसे छोड़ देंगे, मगर ऐसा करना अक्सर औक़ात मुमकिन नहीं रहता। क्या आप जानते थे? मुझे शक था, मगर इस शहर में किसी को इस बात की परवाह नहीं थी, हत्ता कि इनके वालिदैन तक को नहीं। सबको कामयाबी से ज़्यादा दिलचस्पी है। तो क्या आपने इस हवाले से शर्जील के वालिद से बात की थी? हाँ, एक बार मैंने इसके वालिद और फिर हमारी टीम के सरपरस्त आला वज़ीर इस्माइल साहब से भी इसका इजहार किया था। शर्जील के वालिद ने इस बात को मजाक में उड़ा दिया था। वालिदैन अगर वक्त पर बच्चों पर नज़र रख लें और उनकी मसरूफियात को जानते रहें तो बाद में रोने की नौबत कम आती है। वो गहरी सांस लेकर बोले, मिनिस्टर साहब ने इनसे ज़्यादा सख्त रद्द-ए-अमल दिया था। उनका कहना था कि अगर इस तरह वो ज़्यादा बेहतर कारकर्दगी दिखा सकता है तो मुझे खामोश रहना चाहिए। मुझे इस बात पर बहुत अफसोस हुआ था। क्या वाकई मैथ एथलीट्स की जिस्मानी ताकत बढ़ा देती है? हाँ, इससे ताकत और तवानाई दोनों दुगनी हो जाती हैं। स्टेमिना बढ़ जाता है, मगर ये सब मुख्तसर मुद्दत के लिए होता है। बाद में इसके असरात जिस्म को और खुसूसन ज़हन को मुतासिर करते हैं। मगर तब भी क्या ये बहुत गैर मामूली सा नहीं लगता कि 24 घंटे के अंदर 3 अफराद जो इसको काफ़ी महीनों से इस्तेमाल कर रहे थे, ओवरडोज लेकर मर जाएं? खिज़र ने पूछा। क्या कहा जा सकता है? कोच ने कंधे उचकाए। या फिर तुम दोनों भी इस कुआं शाम दरिंदे वाली कहानी पर यकीन करते हो? आपका क्या ख्याल है? मैं कुछ नहीं कह सकता। हाँ, मैंने तुमसे अभी जो भी बातें की हैं, क्या मैं तुम दोनों पर यकीन कर सकता हूँ कि ये ऑफ द रिकॉर्ड रहेंगी? ओह! खिज़र ने गहरी सांस लेकर टेप रिकॉर्डर बंद किया। ओके, मैं वादा करता हूँ, अगर हालात मज़ीद पुरअसरार हुए और इनमें से किसी बात को सामने लाना पड़ा तो मैं आपसे पूछकर गुमनाम ज़राए से ये खबर दूंगा। मंजूर? ठीक है, मगर सिर्फ इस सूरत में अगर इसे किसी कातिल को पकड़ा जा सके, क्योंकि मैं मौत के बाद इन बच्चों या इनके वालिदैन के बारे में कुछ नहीं कहना चाहता। तुम मेरे हवाले से रस्मी बयान तैयार कर लेना। वो दोनों कार में बैठने तक बिल्कुल खामोश रहे थे। हुआ शाम दरिंदा, नुची हुई लाशें। मुझे ये बात हजम नहीं हो रही। क्या ये मुमकिन है कि कोई दरिंदा एक ही दिन में 3 मुख्तलिफ जगहों पर 3 अफराद को कत्ल कर सके? पता नहीं, मगर इस सब को जानने का एक तरीका है, आमना बोली। ओह, शायद तुम पोस्टमार्टम रिपोर्ट की बात कर रही हो। मैं नहीं समझता कि डिपार्टमेंट सही रिपोर्ट मंजर-ए-आम पर आने देगा। आमना जवाबन मुस्कुराई। उसने एक्सीलेटर पर दबाव बढ़ाया और बोली, शायद तुम भूल गए हो, पोस्टमार्टम करने वाला चीफ मेडिकल ऑफिसर मेरे मामू का बेटा है। जमाल साहब अपने कमरे में तन्हा थे। वो 60 साल के पेटे में थे। दरमियानी कद्दो-कामत, सफ़ेद बाल और अपनी गहरी पुरसोच आँखों की वजह से वो एक रवायती एडिटर ही नज़र आते थे। इस वक्त वो गहरी सोच में थे। 3 पुरअसरार अमवात और इनके नतीजे में सामने आने वाला दबाव इन्हें ज़हनी तनाव में मुब्तला करने के लिए काफ़ी था।
ذہنی دباؤ سے بچنے کے لیے تو 8 سال پہلے وہ ایک بڑے اخبار کی ملازمت چھوڑ کر یہاں آئے تھے۔ ٹینشن، ہائپر ٹینشن، بلڈ پریشر میں اضافہ اور پھر ہارٹ اٹیک، وہ ان سب سے گزر چکے تھے۔ وہ شروع سے جانتے تھے کہ یہاں کوئی گڑبڑ تھی۔ ملازمت کے پہلے ہی ماہ ایک پراسرار فون کال نے انہیں سمجھا دیا تھا کہ اگر انہیں اس جگہ اور اس اخبار کا ایڈیٹر رہنا ہے تو انہیں کچھ چیزوں اور کچھ لوگوں کے بارے میں اپنی آنکھیں، کان اور زبان بند رکھنی ہوگی، دوسری صورت میں انہیں یہاں سے جانا ہوگا۔ جمال صاحب نے پہلے راستے کا انتخاب کیا تھا، جس کے بعد انعام یا بونس کی صورت میں انہیں ہر ماہ کی پہلی تاریخ کو تنخواہ کے علاوہ نوٹوں کا ایک لفافہ گھر کے دروازے پر ملنے لگا تھا، جس نے ان کے بہت سارے مسائل حل کر دیے تھے۔ ان کی بیگم کا انتقال ہو چکا تھا۔ ان سالوں میں انہوں نے دونوں بیٹوں کو اعلیٰ تعلیم کے لیے ملک سے باہر بھیجا۔ تعلیم مکمل کر کے انہوں نے وہیں ملازمت شروع کر دی تھی۔ اس لفافے کی مدد سے ہی جمال صاحب اپنا چھوٹا سا گھر خریدنے میں کامیاب ہوئے تھے۔ اتنے سالوں میں وہ اچھی طرح جان گئے تھے کہ پبلیشر کا مفاد اور مرضی بھی اسی بات میں تھی۔ یوں سب کچھ ٹھیک ٹھاک چل رہا تھا، مگر اب ان اموات نے انہیں بے چین کر دیا تھا۔ کیا اس کا تعلق بھی اس پراسرار طاقتور شخص سے تھا؟ اگر ایسا ہوا اور اس کا راز کھل گیا تو وہ اسے کیسے سامنے لا سکیں گے؟ اور اس سب کا نتیجہ کیا ہوگا؟ فون کی گھنٹی بجی تو انہوں نے بے دلی سے ریسیور اٹھایا۔ جمال! وہ دوسری طرف سے آنے والی آواز سن کر سیدھے ہو کے بیٹھ گئے۔ تم فٹ بالروں والی کہانی کے لیے کیا کر رہے ہو؟ میں ہمیشہ کی طرح پوری احتیاط کروں گا، انہوں نے جواباً کہا۔ شاباش! مجھے معلوم تھا، مگر میں نے یہ اس لیے پوچھا ہے کہ تمہارے دو رپورٹر اس غلط فہمی یا خوش فہمی میں مبتلا ہو گئے ہیں کہ وہ نیو یارک ٹائمز یا BBC کے لیے کام کر رہے ہیں۔ انہیں جہاں کہیں نہیں ہونا چاہیے تھا وہ وہاں ہی نظر آ رہے ہیں۔ تمہیں ان پر نظر رکھنا ہوگی، سمجھ گئے نا؟ جی بالکل، میں ابھی اس کا انتظام کرتا ہوں۔ گڈ! وہ اس کے ساتھ ہی فون کٹ گئی۔ جمال نے گہری سانس لے کر پشت کرسی پر ٹکا دی۔ یہ اتنا آسان نہیں لگ رہا تھا، مگر انہیں یہ کسی نہ کسی طرح کرنا ہی تھا۔ مگر وہ اسے اس طرح کرنا چاہ رہے تھے کہ ان کی اصول پسندی پر بھی کوئی بات نہ آئے اور کسی کو ان پر شک بھی نہ ہو۔ ڈیش بورڈ پر رکھا خضر کا فون اچانک رقص کرنے لگا تھا۔ ہیلو باس، تم کہاں ہو؟ جمال صاحب کی آواز ابھری۔ سر، ہم کوچ نعمان کے تاثرات لینے گئے تھے۔ اوکے، میں چاہتا ہوں کہ تم جتنی جلدی ممکن ہو سکے دفتر پہنچو، مجھے تم سے ضروری بات کرنا ہے۔ کیا آپ کو کوئی نئی بات معلوم ہوئی ہے؟ ہاں، اور وہ یہ کہ تم غیر ضروری طور پر دوسروں کے معاملات میں دخل دے رہے ہو۔ باس، میں اپنا کام کر رہا ہوں، خضر بولا۔ تمہارا کام وہ لکھنا ہے جس کی میں تمہیں ذمہ داری دوں۔ اب تم دفتر پہنچو تاکہ ہم بیٹھ کر بات کر سکیں۔ کال بند ہو گئی تھی۔ خضر چند لمحے فون کو دیکھتا رہا۔ جمال صاحب کا برتاؤ بہت عجیب و غریب ہے، وہ بالآخر بولا۔ تو وہ کب عجیب نہیں ہوتا؟ آمنہ مسکرائی۔ نہیں، وہ کچھ مختلف انداز میں عجیب لگ رہے ہیں۔ میں کہنا نہیں چاہتا، مگر وہ بالکل DSP کی طرح نظر آ رہے ہیں، جو اس سارے معاملے کو دبانا چاہتا ہے۔ تم شاید کچھ زیادہ ہی سوچ رہے ہو، آمنہ نے اسے ٹوکا۔ ہو سکتا ہے۔ انہوں نے ہمیں جتنی جلدی ممکن ہو سکے دفتر پہنچنے کا حکم دیا ہے۔ جتنی جلدی ہو سکے کا ترجمہ میرے لیے یہ ہے کہ فورنزک سے واپسی پر، ٹھیک ہے نا؟ آمنہ ہنسی۔ تم جانتی ہو، تم ایک مکمل صحافی ہو، نڈر اور بے باک، خضر ڈرامائی انداز میں بولا۔ آمنہ اس کی بات سن کر آداب بجا لائی تھی۔ وہ دونوں اس بات سے بے خبر تھے کہ دفتر سے نکلنے کے بعد سے ہی ایک شہزور ٹرک خاموشی سے ان کا پیچھا کر رہا تھا۔ اب بھی وہ ایک محتاط فاصلے سے ان کے تعاقب میں تھا۔ ڈرائیور نے رپورٹ دینے کے لیے موبائل پر ایک کا ہندسہ دبایا اور بولا۔ یوں لگ رہا ہے جیسے وہ دونوں دفتر واپس جا رہے ہیں۔ گڈ! دوسری طرف موجود شخص اس خبر سے خوش ہوا تھا۔ اگر وہ کہیں اور رکیں تو مجھے خبر دینا مت بھولنا، میں اس سب کو کسی بڑی خبر کی شکل میں نہیں دیکھنا چاہتا۔ سعید احمد نے اپنا کلپ بورڈ میز پر رکھا اور ہمت کر کے سعد خان کے بے جان جسم پر نظر ڈالی۔ یہ ایک لمبا کمرہ تھا جہاں اسٹریچر پر 3 لاشیں موجود تھیں۔ دیوار پر ایک طرف ایک بڑی کمپیوٹر اسکرین تھی، ساتھ بنے کاؤنٹرز پر مختلف آلات لگے ہوئے تھے۔ ایک طرف ایک میز اور چند کرسیاں بھی رکھی ہوئی تھیں۔ وہ کمرے میں اکیلا تھا۔
वो 10 साल से फॉरेंसिक डिपार्टमेंट का सरबराह था। इससे कबल डॉक्टर की तालीम और फिर खुसूसी तरबियत में वो बहुत सी लाशों का पोस्टमार्टम और रिपोर्टिंग कर चुका था। इससे कबल भी वो कत्ल और हादसों से मुतासिरा मुतअद्दिद मस्तशुदा लाशें देख चुका था, मगर आज जो कुछ उसके सामने था उसके बारे में उसने कभी सोचा भी नहीं था। तीनों लाशों के जिस्म पर कोई भी जगह खूनी खराशों से खाली नहीं थी। इब्तिदाई जायजे में ही उसे ये यकीन हो गया था कि किसी ख्वाहिशाम दरिंदे का ये काम नहीं है। गहरे जख्मों के मानिंद पड़ी ये खराशें उसकी समझ से बाहर थीं। इब्तिदाई मुआयने के बाद ऐन उस वक्त जब उसे ये यकीन होने लगा था कि दरिंदा ना सही मगर ये किसी ऐसी मखलूक का हमला है जिसने अपने शिकार को खुद को बचाने की मोहलत तक नहीं दी, उसकी नज़र साद के नाखूनों पर पड़ी। वो उछल सा पड़ा था। फिर उसने तीनों लाशों के हाथों का जायजा लिया। जो कुछ समझ आ रहा था वो काबिले यकीन नहीं था। ये मामला इससे ज़्यादा पुरअसरार और हैरान कुन नज़र आ रहा था जितना कि वो समझ रहा था। उसने मुहद्दिब अच्छे से इन तीनों के नाखूनों का दोबारा जायजा लिया। इनके हर नाखून के साथ नुची हुई खाल के रेशे लटक रहे थे। इसे हतमी नतीजे तक पहुंचने के लिए चंद मजीद टेस्ट करने थे, मगर जो नज़र आ रहा था वो ये था कि लड़कों ने किसी भी वजह से खुद अपने हाथों से अपने जिस्म को इस बुरी तरह और इस कदर तेज़ी से नोचा था कि जिस्म की छोटी बड़ी रगें कट गई थीं। खून का तेज़ी से बह जाना इनकी मौत की वजह बना था। ये कैसे हुआ था? कौन सी चीज़ किसी इंसान को इस तरह अपनी जान लेने पर मजबूर कर सकती है? ये सवाल इसके जहन में गूंज रहा था। उसने काउंटर से फर्स्ट एड फाइंडिंग फॉर्म लिया और इसे भरकर अपने क्लिप बोर्ड पर लगाया। वो फौरी तौर पर चंद टेस्ट करना चाह रहा था। वो कुर्सी से उठा ही था कि फ़ोन की घंटी बज उठी। हेलो, डॉक्टर सईद अहमद। वो फ़ोन कान से लगाकर आदत के मुताबिक बोला। तुमने क्या मालूम किया है? दूसरी तरफ से आने वाली आवाज़ ने सवाल किया। आप कौन बोल रहे हैं? तुम अच्छी तरह जानते हो डॉक्टर कि मैं कौन बोल रहा हूँ। मेरे सवाल का जवाब दो। इन लड़कों की मौत किस तरह हुई है? डॉक्टर एक लम्हे के लिए खामोश रहा, फिर उसने किसी गैर मरई चीज़ को गोया निकला और फिर बोला, मेरा ख्याल है कि खून का बह जाना मौत की वजह बना है। नहीं, ड्रग का ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल इनकी मौत की वजह है। दूसरी तरफ से कहा गया। मैं माफ़ी चाहता हूँ सर, मगर इनकी टॉक्स स्क्रीनिंग हमारे पास मौजूद है। इनमें से किसी ने भी किसी ड्रग को ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किया है। मेरे ख्याल में शायद तुम ठीक तरह से सुन नहीं पाए। मैंने ये कहा है कि इनकी मौत ड्रग के ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल की वजह से हुई है और तुम्हें टॉक्स स्क्रीनिंग को भी ज़ाया करना होगा। बात समझ में आ गई है ना? ओके सर, मैं समझ गया हूँ, डॉक्टर ने धीमी आवाज़ में कहा, जिसके साथ ही फ़ोन कट गया था। वो जानता था कि इसे यह हुक्म मानना ही था। ना मानने की सूरत में उसकी मुलाजमत का बहाल रहना नामुमकिन था। मुलाजमत के इब्तिदाई दिनों में इससे एक बड़ी गलती सरजद हो गई थी और इसके दस्तावेजी सबूत इस आवाज़ के पास थे। इसने आज तक इस शख्स को नहीं देखा था, मगर वो इसकी हर बात मानने का पाबंद था। ये और बात है कि उसे हर बार अपनी फर्माबरदारी की कीमत भी मिल जाया करती थी। उसने फ़ोन मेज़ पर रखा और दूसरा फॉर्म निकालकर हुक्म के मुताबिक रिपोर्ट तैयार करने लगा। अपनी पुरानी रिपोर्ट उसने अलग रख ली थी। वो पुलिस डिपार्टमेंट के लिए जाली रिपोर्ट तैयार करने के बावजूद खुद अपने तजस्सुस के लिए इस केस पर काम करना चाह रहा था। फॉर्म मुकम्मल करके उसने लैब को टॉक्स स्क्रीनिंग ज़ाया करने का हुक्म दिया। अभी वो इससे फारिग ही हुआ था कि इसे आमना की आवाज़ सुनाई दी। अहमद भाई, कहाँ हैं आप? वो गालिबन अंदर आ चुकी थी। डॉक्टर तेज़ी से खड़ा हुआ। उसने लपक कर 2 लाशों पर शीट डाली। तीसरी लाश थोड़े फासले पर थी और आमना के कदमों की चाप करीब आती जा रही थी, इसलिए उसने पहली तरजीह अपने क्लिपबोर्ड को छुपाने को दी और तेज़ी से दरवाजे की जानिब बढ़ा। दरवाजे के दोनों जानिब इन दोनों ने एक साथ नॉब घुमाए थे। नॉब हिलता देखकर आमना ने अपना हाथ हटा लिया था, जिसके फौरन बाद दरवाज़ा खुल गया था। अरे तुम आमना! डॉक्टर ने बाहर निकलकर अपने पीछे दरवाज़ा बंद करके इसे मुकफ्फल कर दिया। आओ कमरे में चलकर बैठते हैं। मैंने आपको डिस्टर्ब तो नहीं कर दिया? आप अपना काम करते रहिए ना, मुझे तो 2 मिनट का काम है। वो अंदर जाना चाह रही थी। कोई मसला नहीं है, मैं वैसे भी अपना काम कर चुका हूँ, तुम आओ। वो इसे लेकर अपने कमरे की तरफ बढ़ा। आमना ने मुड़कर मुकफ्फल दरवाजे को घूरा। उसे हर कीमत पर इस कमरे में जाना है, उसने सोचा और डॉक्टर के पीछे चल पड़ी।
खिज़िर बाहर गाड़ी में बैठा हुआ था। उन्होंने ये तय किया था कि आमना अकेली अंदर जाएगी और अपने मामूजाद भाई को इस बात पर आमादा करेगी कि वो इन्हें लाशों को देखने का मौका दे। खिज़िर इसकी बात मान गया था, मगर अब इसके लिए इंतज़ार करना मुश्किल हो रहा था। वो इन लाशों के बारे में इतना सुन चुका था कि अब इन्हें खुद देखना चाह रहा था। दूसरी तरफ उसे ये भी अंदेशा था कि अगर आमना डॉक्टर को रजामंद ना कर पाई तो इनकी सारी मेहनत खाक हो जाएगी। इसने आमना के अंदर जाने के बाद 2 मिनट तक इंतज़ार किया था, फिर इमारत में दाखिल हो गया था। इस्तकबालिया पर कोई मौजूद नहीं था। खिज़िर का अंदाज़ा भी यही था कि अगर इन्हें रिपोर्ट में गड़बड़ करना होगी तो दफ्तर में ज़्यादा लोग मौजूद नहीं होंगे। वो तेज़ी से अंदर के ब्लॉक की तरफ बढ़ा। इसे डॉक्टर और आमना की आवाज़ें अब साफ सुनाई दे रही थीं। प्लीज़ अहमद भाई, मैं तस्वीर नहीं बनाऊंगी, मुझे सिर्फ एक लम्हे के लिए इन लाशों को देखना है। आमना बोली। नहीं आमना, ये मुमकिन नहीं है। मैं अपनी रिपोर्ट डिपार्टमेंट में भेज दूंगा, तुम्हें वहाँ से कॉपी मिल जाएगी। डॉक्टर ने नर्म मगर हतमी लहजे में जवाब दिया। आखिर मसला क्या है डॉक्टर सईद अहमद? आमना का सब जवाब दे गया। आप आखिर क्या छुपा रहे हैं? कुछ भी नहीं, मगर तुम भूल रही हो कि तुम्हें ना तो यहाँ आना चाहिए था और ना ये जिद करना चाहिए। ये लाशें तफ्तीश का हिस्सा हैं, तुम जानती हो। मतलब आप कह रहे हैं कि ये कत्ल हैं? मैंने ये नहीं कहा है। और आमना, अब तो मुझे काम करने दो। मुझे घर वापस जाने से पहले पूरी रिपोर्ट तैयार करना है। डॉक्टर ने दरवाज़ा खोलकर आमना के लिए रास्ता बनाया था। कमरे से वो पहले बाहर आई थी। बाहर आते ही उसकी नज़र एग्जामिनेशन रूम के मुकफ्फल दरवाजे के बाहर खड़े खिज़िर पर पड़ी। वो फौरन मुड़कर कमरे में दाखिल हो गई। ठीक है, मैं जाती हूँ, मगर मुझे सिर्फ 5 मिनट दें। मुझे आपसे अपने एक मसले पर बात करना है। अहमद भाई, उसने अंदर दाखिल होकर अपने पीछे दरवाज़ा बंद कर लिया था। खिज़िर बंद दरवाजे को देखकर मुस्कुराया और हाथ में पकड़ी हुई पेन लेकर लॉक खोलने की कोशिश करने लगा। शहज़ोर ट्रक में बैठे शख्स ने दूसरी सिगरेट सुलगाई और एक लंबी जमाई ली। फिर उसने अपनी घड़ी पर नज़र डाली। आखिर ये दोनों क्या कर रहे हैं अंदर? उसने बेजारी से सोचा। इतने में इसका फ़ोन बजा। क्या वो यहाँ से निकल गए? दूसरी तरफ से पूछा गया। नहीं बॉस, वो अभी तक अंदर हैं। मेरे लिए क्या हुक्म है? यूँ लगता है कि जेम्स बॉन्ड की इस जोड़ी को खौफज़दा करना ही पड़ेगा। पहली डिग्री काफ़ी होगी। तुम जानते हो तुम्हें क्या करना है? फ़ोन बंद करके ड्राइवर ने डैशबोर्ड से एक कागज़ निकाला। वो सिर्फ फर्स्ट डिग्री वाले हुक्म से कभी खुश नहीं होता था, मगर करना तो इसे वही था जो कहा गया था। वो बॉल पेन निकालकर कागज़ पर झुक गया। खिज़िर को ताला खोलने में चंद लम्हे लग गए थे। वो जानता था कि इस वक्त एक एक लम्हा कीमती है, मगर इसे भी इससे कब इसी तरह लॉक खोलने का 1 या 2 बार ही इत्तेफाक हुआ था, और वो भी उस वक्त जब वो अपने फ्लैट की चाबियां दफ्तर में भूल आया था। बिलाखिर क्लिक की हल्की सी आवाज़ के साथ लॉक खुला तो उसने सुकून की सांस ली। अंदर दाखिल होते ही मुख्तलिफ केमिकल्स की तेज़ बू ने उसका इस्तकबाल किया था। खिज़िर ने मुंह पर हाथ रखकर बमुश्किल खुद को खांसने से रोका और तेज़ी से आगे बढ़ा। कमरे में 3 स्ट्रेचर मौजूद थे। इनमें से 2 पर शीट्स पड़ी हुई थीं। खिज़िर ने पहला स्ट्रेचर पर से चादर उठाई और एक लम्हे के लिए साकित सा हो गया। वो साद खान को अच्छी तरह जानता था। कई बार इससे मुख्तलिफ हवालों से वो बातचीत कर चुका था, मगर इस वक्त इसको पहचानना तकरीबन नामुमकिन था। तकलीफ और दहशत ने उसके नौजवान चेहरे के नुकुश को बिगाड़ दिया था, जबकि जिस्म पर जख्मों और खराशों का जाल सा बिछा हुआ था। किसी दवा की ज्यादती इंसान का ये हाल कर सकती है? वो बुड़बुड़ाया। फिर उसने दूसरी चादर हटाई। वो इन तीनों में सबसे कम उम्र राहिल था। तीसरे स्ट्रेचर पर शजील अहमद की लाश थी। वो चंद लम्हों तक इन तीनों को देखता रहा, फिर सर झटककर जेब से अपना आईफोन निकाला और तीनों की तस्वीर बनाना शुरू कर दी। हर एंगल से तस्वीर बनाने के बाद उसने इनकी एक वीडियो भी बना ली। जो कुछ उसके सामने था, इसे बगैर सबूत के कोई भी तस्लीम नहीं कर सकता था। तस्वीर और वीडियो बनाते हुए उसने इस बात का पूरा ख्याल रखा था कि इनमें फोरेंसिक का एग्ज़ाम रूम और उसके तमाम लवाजमात नहीं नज़र आए। काम ख़त्म होते ही उसने पहले 2 स्टिचेस पर पहले की तरह चादरें डाली, कमरे से निकला, दरवाजे को लॉक किया और दबे कदमों इमारत से बाहर निकल गया। आमना जब बाहर आई तो वो कार में मौजूद था। आमना ने कार में बैठते ही इसकी जानिब देखा। इससे कबल कि वो कुछ पूछती, खिज़िर बोल पड़ा। ओह, ये क्या है? उसका इशारा विंडशील्ड की तरफ था। उसके मुतवज्जा करने पर आमना ने सामने देखा तो ड्राइविंग सीट के सामने वाले वाइपर के नीचे एक कागज़ लगा हुआ था, जिस पर इन दोनों का नाम लिखा था।
وہ خضر کو جواب دیے بغیر تیزی سے نیچے اتری اور کاغذ کو نکال کر کھولا۔ اس پر بڑے بڑے حرفوں میں صرف ایک جملہ لکھا تھا، خود کو روک لو ورنہ تمہارا انجام بھی ان لڑکوں جیسا ہو سکتا ہے۔ آمنہ کیا ہے یہ؟ خضر نے پوچھا۔ دھمکی۔ وہ دوبارہ اپنی سیٹ پر بیٹھ کر کاغذ اس کی طرف بڑھاتے ہوئے بولی۔ تو اس کا مطلب یہ کہ ہم صحیح جا رہے ہیں اور اس سب کے پیچھے بہت کچھ چھپا ہے۔ خضر نے پرچے کو پڑھ کر جیب میں ڈال لیا تھا۔ لگتا ہے کہ تمہیں اندر کچھ ایسا نظر آیا ہے جس نے سب واضح کر دیا ہے۔ بتاؤ اندر کیا دیکھا تم نے؟ مجھے خود سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں نے کیا دیکھا ہے، اور یہ کہ کسی دوا کا کوئی بھی ڈوز کسی کو اس حالت میں پہنچا سکتا ہے۔ خضر سر ہلا کر بولا، مگر میں نے سب کی تصاویر اور ویڈیو بھی بنا لی ہے اور تمہارے آنے سے پہلے اسے اپنی ای میل پر بھی محفوظ کر لیا ہے۔ واو، زبردست خضر، یہ پہلا ثبوت ہی ہماری کہانی کو صحیح ثابت کر دے گا۔ مجھے دکھاؤ۔ میرا خیال ہے کہ راستے میں یہ دیکھنا مناسب نہیں، پھر بھی اگر تم دیکھنا ہی چاہتی ہو تو ڈرائیونگ مجھے دے دو۔ نہیں، اس کی کیا ضرورت ہے، آمنہ نے جواب دیا۔ خضر نے اس کے جواب پر ایک تصویر کھول کر فون اس کے سامنے کر دیا۔ تصویر پر نظر پڑتے ہی آمنہ کی آنکھیں پھیل گئی تھیں، اس کے ہونٹوں سے ہلکی سی چیخ برآمد ہوئی اور گاڑی لہرا کر رک گئی۔ اف اف، یہ سب ناقابل برداشت ہے خضر، آمنہ بالآخر بولی۔ وہ اب دفتر کی جانب جا رہے تھے، فرق صرف یہ تھا کہ اس بار اسٹیئرنگ وہیل خضر کے ہاتھ میں تھا اور اس کا فون آمنہ کے ہاتھ میں۔ خضر، 6 مس کالیں، وہ اچانک بولی۔ کس کی؟ جمال صاحب کی تو نہیں؟ خضر نے پوچھا۔ ان کی ہی ہیں۔ لو، یہ پھر آ گئی کال۔ جمال صاحب بھی کسی خطرناک بیوی کی طرح میرے پیچھے پڑ گئے ہیں، خضر چڑھ کر بولا۔ تم کیا کہتی ہو؟ کیا ہمیں ان کو کچھ بتانا چاہیے؟ بالکل، میرے خیال سے تو ہمیں انہیں سب بتا دینا چاہیے۔ ایک بار پھر سوچ لو، وہ جس قسم کے موڈ میں سبتے ہیں، کیا انہیں یہ سب بتانا اور دکھانا مناسب ہوگا؟ مگر یہ بھی تو سوچو کہ جھوٹ بولنے کے باوجود انہیں بہرحال معلوم تو ہو ہی جائے گا۔ جمال صاحب سے کچھ چھپانا ممکن نہیں ہے، وہ بولی۔ شاید تم ٹھیک ہی کہہ رہی ہو۔ دیکھو، انہیں تصویروں کے بارے میں ابھی کچھ مت بتانا، بلکہ کسی کو بھی نہ بتانا، یہ خود تمہارے لیے بہت اچھا ہے۔ یوں سمجھ لو کہ وہ تصویریں تمہاری انشورنس ہیں۔ اس دھمکی کے بعد یہ تو معلوم ہو ہی گیا ہے کہ یہ لمبا چکر ہے۔ ٹھیک ہے، لاؤ فون دو، وہ بولا۔ اتنی دیر میں فون بند ہو چکا تھا، لہٰذا خضر نے خود جمال صاحب کا نمبر ملایا۔ تم کہاں غائب ہو میاں؟ وہ سخت غصے میں تھے۔ میں نے تمہیں فوراً پہنچنے کو کہا تھا اور اس بات کو بھی 1.5 گھنٹہ ہو گیا۔ سوری باس، ہم دراصل فرانزک کی طرف چلے گئے تھے۔ کیا لینے گئے تھے تم لوگ وہاں؟ تم لوگ خود کو سمجھ کیا رہے ہو، جیمز بونڈ اور اگاتھا کرسٹی؟ میاں، تفتیش کرنا تمہارا کام نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں جمال صاحب، مگر آج ہمیں کہیں سے بھی کوئی درست جواب نہیں مل رہا ہے۔ اس کی وجہ تمہارا رویہ ہے، تم صحافی سے زیادہ پولیس والے بن گئے ہو۔ اب فوراً آؤ دفتر۔ خضر نے سر ہلاتے ہوئے فون بند کیا اور آمنہ کو دیکھ کر مسکرا دیا۔ ان سے کافی پیچھے شہزور ٹرک موجود تھا۔ ڈرائیور کو کسی بہتر موقع کی تلاش تھی، مگر سڑک پر ٹریفک کافی تھا۔ اس نے اپنی رفتار اور کم کر دی۔ اسے معلوم تھا کہ وہ لوگ کہاں جا رہے ہیں اور دن ابھی ختم نہیں ہوا۔ شام کو یقیناً اسے اپنا کام مکمل کرنے کا بہتر موقع مل جائے گا۔ اس نے سگریٹ جلائی اور گانے کی آواز بلند کر دی۔ خضر کو اندازہ تھا کہ جمال صاحب بھرے بیٹھے ہوں گے اور ان کے دفتر پہنچتے ہی شروع ہو جائیں گے۔ وہ دونوں ذہنی طور پر ان کے سوالات کی بمباری کے لیے بھی تیار تھے، مگر جو وہ کہہ رہے تھے اس کا خیال بھی ان دونوں کو نہیں آیا تھا۔ خضر، تم نے تاثرات پر مبنی مضمون تیار کر لیا؟ انہوں نے سادگی سے پوچھا۔ تاثرات پر مبنی؟ خضر نے بھونچ چکا ہو کر انہیں دیکھا۔ صحافتی دنیا میں لوگوں کے تاثرات کو منوان لکھ دینا آسان کام سمجھا جاتا ہے۔ ہاں، اور مجھے اس ایڈیشن کے لیے صرف اسی آرٹیکل کی ضرورت ہے، انہوں نے متانت سے کہا۔ تم کل صبح تک بھی مضمون دے سکتے ہو۔ ان کی اس وضاحت نے خضر کو یکدم مایوس اور اداس سا کر دیا تھا۔ اس کا جوش و جذبہ لمحے بھر کے لیے ٹھنڈا پڑ گیا تھا۔ اس کا زبردست تحقیقاتی رپورٹ بنانے کا خواب زمین بوس ہو گیا تھا۔ جمال صاحب، کیا واقعی آپ صرف ایک تاثراتی مضمون چاہتے ہیں؟ صبح تو ہم نے کچھ اور طے کیا تھا۔ ہم نے سارا دن اس اسٹوری پر کام کیا ہے اور آپ یقین جانیں کہ یہ 3 نوجوانوں کی حادثاتی موت سے بہت آگے کی چیز لگ رہی ہے۔ تم بھول رہے ہو کہ سنسنی خیزی ہماری پالیسی نہیں ہے اور یہاں ان چیزوں کو کوئی پسند بھی نہیں کرتا۔
دوسری اور آخری بات یہ ہے کہ میں اس حوالے سے کسی اور اسٹوری میں دلچسپی نہیں رکھتا۔ مگر باس خضر، تم نے میری بات سن لی نا؟ اب یہ بات یہیں ختم ہو گئی ہے۔ میں تمہارا دشمن نہیں ہوں، اس لیے میری بات کو سمجھ لو۔ اب مجھے پرسوں والی تعلیمی کانفرنس کی خبر کی کٹنگ بھیج دو۔ انہوں نے میٹنگ برخاست کر دی تھی۔ خضر ایک لمحے وہیں کھڑا رہا۔ اس نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا اور پھر خاموشی سے اپنی سیٹ کی طرف بڑھ گیا۔ اس کا بقیہ دن معمول کے کاموں میں گزر گیا تھا۔ اسے جمال صاحب کے رویے پر حیرت تھی، مگر وہ جو کچھ دیکھ چکا تھا اس کے بعد پیچھے ہٹنا نہیں چاہتا تھا۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ آمنہ اس فیصلے میں اس کا ساتھ دے گی یا نہیں، مگر وہ اس اسٹوری کو مکمل کرنا چاہتا تھا۔ اسے یقین تھا کہ مکمل رپورٹ دیکھ کر جمال صاحب کا فیصلہ بدل جائے گا۔ چھٹی کے وقت وہ اور آمنہ ایک ساتھ دفتر سے نکلے تھے۔ ان دونوں کی گاڑیاں پارکنگ میں تھیں۔ خضر، کیا جمال صاحب نے تم سے اس حوالے سے مزید کوئی بات کی؟ گاڑی کے قریب پہنچ کر آمنہ نے پوچھا۔ نہیں، وہ اب صرف ایک تاثراتی مضمون چاہتے ہیں، خضر مایوسی سے بولا۔ میں آج دوپہر کے بعد چائے بنانے کے لیے اٹھی تھی تو پچھلا دروازہ کھلا نظر آیا۔ میں اسے بند کرنے گئی تھی، مگر جمال صاحب وہاں باہر کھڑے بڑی دھیمی آواز میں کسی سے فون پر بات کر رہے تھے۔ وہ کیا کہہ رہے تھے؟ میں پوری بات تو نہیں سن پائی، مگر میں نے ایک جملہ پورا سنا تھا۔ وہ کسی سے کہہ رہے تھے کہ میں نے ان دونوں کو کنٹرول کر لیا ہے۔ تمہارے خیال میں وہ ہمارے بارے میں بات کر رہے تھے؟ اور کس کے بارے میں کریں گے؟ جس طرح وہ ہلکی آواز میں چھپ کر بات کر رہے تھے وہ ان کا انداز نہیں ہے۔ یہ سب بہت عجیب ہو رہا ہے۔ مجھے کچھ خوف سا آ رہا ہے، نہ جانے آگے کیا ہونے والا ہے۔ تم خوف زدہ ہو؟ خضر نے حیرت سے پوچھا۔ تھوڑی بہت۔ کیا تم شام کو فری ہو؟ ہم 8 بجے کہیں کھانا ساتھ کھا سکتے ہیں اور اس سب پر بات بھی کریں گے۔ خضر کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ دفتر میں مغرور مشہور آمنہ اسے خود کھانے کی دعوت دے رہی ہے۔ کیوں نہیں، ہم 8 بجے کابلی پر ملتے ہیں، وہ مسکرایا۔ ٹھیک ہے، آمنہ نے جواب دیا اور پھر ان دونوں کی گاڑیاں مخالف سمتوں میں روانہ ہو گئیں۔ شیزور ٹرک اب خضر کے پیچھے تھا۔ دن کا اجالا رات کے اندھیرے سے بغل گیر ہو رہا تھا۔ خضر گاڑی چلاتے ہوئے مسلسل سوچ رہا تھا۔ دن بھر کے واقعات کسی فلم کی طرح ذہن کی اسکرین پر چل رہے تھے اور ان سب سے جنم لینے والے سوالات اسے الجھا رہے تھے۔ سب سے زیادہ حیران کن رویہ جمال صاحب کا تھا اور آمنہ کا خیال آتے ہی اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ وہ اسے شروع سے ہی بہت اچھی لگتی تھی اور آج وہ اس کے ساتھ ڈنر کرنے جانے والا تھا۔ گویا اس کا اچھا وقت شروع ہو چکا تھا۔ وہ ایک بار پھر مسکرایا۔ اب وہ اپنے اپارٹمنٹ سے 2-3 میل کی دوری پر ہی تھا۔ اسے سڑک کا یہ حصہ بہت پسند تھا۔ دونوں طرف دور دور تک درخت ہی درخت تھے، درخت جو انسانوں کے لیے زندگی کی نوید ہیں۔ کاش لوگ درختوں کی اہمیت سمجھ لیں تو موسموں کا تغیر زندگی کو نگلنے میں کامیاب نہ ہو سکے، اس نے سوچا۔ وہ سڑک پر مڑا ہی تھا کہ ایک زوردار جھٹکے نے گاڑی کو تیزی سے آگے کی جانب دھکیل دیا۔ خضر نے بمشکل اپنے سر کو ونڈ شیلڈ سے ٹکرانے سے بچایا۔ وہ سیٹ بیلٹ لگانا بھول گیا تھا۔ افتاد پڑنے پر اس نے میکینکی انداز میں بیلٹ لگائی۔ یہ کیا مصیبت ہے؟ اس نے پیچھے دیکھا۔ تھوڑی دور کسی ٹرک کی ہیڈ لائٹس اسے اپنے پیچھے آتی محسوس ہوئیں۔ خطرے کے احساس پر اس نے ایکسیلیٹر پر اپنا پیر رکھ دیا۔ ایک لمحے کے لیے ٹرک اور کار کے درمیان فاصلہ بڑھا، مگر اگلے ہی لمحے ٹرک نے دوبارہ کار کو ٹکر ماری۔ اس بار ٹکر پہلے سے بہت زیادہ زوردار تھی۔ کار اچھل کر دوبارہ سڑک پر آئی۔ اسٹیئرنگ وہیل، بریکس، کچھ بھی کام نہیں کر رہا تھا۔ تیسری ٹکر نے گویا کار کو اچھال ہی دیا تھا۔ وہ سڑک سے اتر کر درختوں، پتھروں، جھاڑیوں سے ٹکراتی، تیزی سے اچھلتی آگے بڑھ رہی تھی۔ خضر اسٹیئرنگ وہیل اور بریکس پر اپنی پوری طاقت صرف کر رہا تھا، مگر سب کچھ اس کے قابو سے باہر ہو چکا تھا۔ کار کسی رولر کوسٹر کے مانند آگے بڑھ رہی تھی۔ پھر ایک زوردار دھماکہ ہوا اور اس دھماکے کے ساتھ ہی کار بھی رک گئی۔ درختوں نے ایک بار پھر انسان کو بچا لیا تھا۔ گاڑی 2 بڑے درختوں کے درمیان پھنس گئی تھی۔ ونڈ شیلڈ سے باہر تھوڑے فاصلے پر چھوٹی سی نہر نظر آ رہی تھی۔ خضر کا سر اسٹیئرنگ پر پڑا تھا۔ اس کے ماتھے سے خون کی ایک لکیر سی نکل کر اس کے گالوں تک آ پہنچی تھی۔ اس کا دایاں ہاتھ اب بھی گیئر پر تھا۔ اس کی آنکھیں بند تھیں اور اس کا جسم بے حس و حرکت پڑا ہوا تھا۔ اسماعیل شیر محمد اپنی طویل و عریض قیمتی اسٹڈی میں بیٹھا
ایک کتاب کی وقت گردانی کر رہا تھا۔ اسٹڈی میں تمام فرنیچر شیشم کی خاص لکڑی سے تیار کیا گیا تھا۔ ہال نما کمرے کی تمام دیواریں کتابوں کے شیلف سے سجی تھیں جن میں دنیا کی نادر کتابوں کے ڈھیر موجود تھے۔ یوں تو اس کا پورا محل ہی دیکھنے کے قابل تھا۔ اسے نادر اور اینٹیک چیزیں جمع کرنے کا شوق تھا، مگر کتابوں سے اسے عشق تھا۔ اس کے پاس ہزاروں کی تعداد میں کتابیں تھیں جن میں سے اکثر اس نے پڑھ رکھی تھیں، مگر اس وقت اس کا سارا دھیان سامنے موجود کتاب پر نہیں تھا۔ وہ اپنے علاقے کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ یہ اس کا شہر تھا، یہاں سب کچھ اس کی منشا کے مطابق ہی ہوتا تھا۔ وہ برسوں سے یہاں کا نظام چلا رہا تھا اور اب جو کچھ بھی غلط ہوا تھا اسے ہی اس کو ٹھیک بھی کرنا تھا، مگر اس نے دانت بھینچ کر سوچا۔ وہ احمق رپورٹر اور اس کی ساتھی اس کا وقت ضائع کر رہے تھے اور اسے وقت ضائع کرنے والے لوگ پسند نہیں تھے۔ وہ کسی کو اپنے کاموں میں دخل دینے کی اجازت نہیں دے سکتا تھا۔ اس سے پہلے کہ کوئی غلط مثال قائم ہو اسے اس راستے ہی کو بند کر دینا تھا۔ اس نے کافی کا کپ میز پر رکھا اور فون اٹھایا۔ عین اسی لمحے فون بج اٹھا۔ دوسری طرف موجود شخص کی گھبرائی ہوئی آواز اس کے لیے ایک اور بری خبر لائی تھی۔ سر، خضر غائب ہو گیا ہے۔ غائب ہو گیا؟ کہاں غائب ہو گیا؟ اور وہ لڑکی؟ سر، اس کی کار سڑک سے اتر کر جھیل کے پاس درختوں میں جا کر پھنس گئی تھی۔ میں وہاں پہنچا تو وہ کار میں نہیں تھا۔ میں نے ارد گرد دیکھا مگر اس کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ وہ لڑکی اب بھی کابلی پر اس کا انتظار کر رہی ہے۔ کیا مجھے اس کے پیچھے جانا ہے؟ نہیں، خضر کے بغیر وہ کچھ نہیں کر پائے گی۔ تم اسے ڈھونڈو اور جب وہ مل جائے تو اس بات کو یقینی بناؤ کہ وہ کہیں اور نہ جا سکے۔ تمہاری حماقت کی وجہ سے اب ہمیں یہ بھی معلوم نہیں کہ وہ کہاں ہے اور کیا کر رہا ہے۔ وہ غرایا اور فون بند کر دیا۔ آمنہ کافی دیر سے خضر کا انتظار کر رہی تھی۔ اس دوران وہ ایک کپ کافی اور فرنچ فرائز لے چکی تھی، مگر خضر کا کوئی پتہ نہیں تھا۔ اس نے فون اٹھایا، پھر کچھ سوچ کر واپس رکھ دیا۔ وہ پہلے ہی اسے 3 کالز کر چکی تھی جن میں سے ایک بھی ریسیو نہیں ہوئی تھی۔ ہو سکتا ہے کہ وہ کہیں مصروف ہو گیا ہو، مگر ایسی صورت میں بھی وہ اس کا فون ضرور اٹینڈ کرتا، بلکہ ایسی صورت میں تو خود اسے فون کرنا چاہیے تھا۔ اس نے سوچا، پھر کیا ہوا ہوگا؟ کہیں کوئی کسی بھی طرح اسے روکنا چاہتا ہو تو؟ دھمکی والے اس خط کے الفاظ اسے یاد آ گئے تھے۔ کہیں خضر کے ساتھ کچھ غلط تو نہیں ہو گیا؟ اب اس کے لیے ریسٹورانٹ میں بیٹھنا ناممکن ہو گیا تھا۔ وہ پیسے میز پر رکھ کر باہر نکل آئی۔ خوف بری طرح اس کے اعصاب پر حملہ آور ہو گیا تھا۔ اس نے محتاط نظروں سے چاروں طرف دیکھا، کوئی مشکوک فرد اسے اپنی طرف متوجہ نظر نہیں آیا۔ وہ تیزی سے اپنی گاڑی کی طرف بڑھی اور اگلے ہی لمحے اس کی اسپورٹس کار خضر کے گھر کی جانب جانے والے راستے پر تھی۔ اس نے مجھے کال کیوں نہیں کی؟ یہ سوال اس کے ذہن میں اٹک کر رہ گیا تھا۔ وہ اب خضر کے گھر سے تقریباً 3 میل کے فاصلے پر تھی۔ درختوں سے بھری سڑک کی طرف مڑتے ہی اسے پولیس کی گاڑی اور گاڑی اٹھانے والا ٹرک نظر آیا۔ اس کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ کہیں خضر کے ساتھ کوئی حادثہ تو پیش نہیں آ گیا؟ کسی نے اسے مار تو نہیں دیا؟ وہ تیزی سے آگے بڑھی۔ پولیس کار میں ایس ایچ او عبدالحبیب موجود تھا۔ یہاں کیا ہو رہا ہے؟ اس نے ایس ایچ او سے پوچھا۔ اوہ، آپ؟ وہ اسے دیکھ کر بولا، میں سوچ رہا تھا کہ شاید آپ ہماری کچھ مدد کر سکیں۔ آپ کا کیا مطلب ہے؟ آمنہ نے اسے گھورا۔ مجھے یہاں سے میرے ایک سب انسپکٹر نے اطلاع دی کہ ایک کار جنگل میں درختوں سے ٹکرا کر تباہ ہو گئی ہے۔ میں اسے ہی دیکھنے یہاں آیا ہوں۔ وہ کار خضر کی ہے۔ آمنہ نے سانس روک لی۔ وہ اپنی پریشانی کا اظہار اس کے سامنے نہیں کرنا چاہتی تھی۔ کیا آپ نے وہاں تک جا کر دیکھا ہے؟ ہاں۔ تو پھر؟ آپ کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ یہی کہ خضر کہاں ہے؟ کیا وہ زخمی ہوا ہے؟ میں جب وہاں پہنچا تو یہاں صرف کار تھی۔ اس بات کا کیا مطلب ہے کہ وہاں صرف کار تھی؟ آمنہ جھنجھلا کر بولی۔ خضر کہاں غائب ہو سکتا ہے؟ یہ تو مجھے معلوم نہیں، ایس ایچ او نے کندھے اچکا کر کہا۔ یہ البتہ طے ہے کہ اس حادثے میں کوئی دوسری کار موجود نہیں تھی۔ نہ جانے کس طرح اس کی کار بے قابو ہو کر سڑک سے اتر گئی۔ آپ کے خیال میں وہ زندہ ہوگا؟ آمنہ نے لرزتے دل کے ساتھ سوال کیا۔ کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ کار کی حالت دیکھ کر یہ کہنا کہ وہ اتر کر ٹہلتا ہوا کہیں چلا گیا ہو مشکل ہے، مگر ہم دیکھ رہے ہیں۔ اوکے، آپ کو جیسے ہی کوئی خبر ملے پلیز مجھے بھی بتائیے گا، آمنہ اسے اپنا کارڈ دیتے ہوئے بولی۔ ضرور۔ آمنہ اس کا جواب سننے سے پہلے ہی آگے بڑھ گئی تھی۔ اس کے بدترین اندیشے حقیقت کا روپ دھار کر اس کے سامنے آ گئے تھے۔
وہ جانتی تھی کہ خضر ایک محتاط ڈرائیور رہا ہے اور اسے یقین تھا کہ یہ صرف ایک کار کا حادثہ نہیں تھا، یقیناً اس سے زیادہ کچھ ہوا تھا، مگر اس وقت وہ اس کے بارے میں بھی سوچ نہیں رہی تھی۔ اس کے ذہن کی سوئی ایک ہی سوال پر اٹکی ہوئی تھی، خضر آخر کہاں تھا؟ خضر کو ہوش آیا تو پہلا احساس سر میں شدید درد کا تھا، مگر اگلے ہی لمحے وہ درد کو بھول گیا تھا۔ وہ اس وقت ایک کرسی کے ساتھ بندھا ہوا تھا، کمرے میں موجود واحد بلب اس کے چہرے سے تھوڑے سے فاصلے پر جگمگا رہا تھا، اس کی روشنی اسے اندھا کیے دے رہی تھی۔ کمرے میں عجیب سی بو بسی ہوئی تھی۔ میں کہاں ہوں؟ وہ بڑبڑایا۔ لمحے بھر میں اسے وہ ٹرک یاد آ گیا تھا جس نے اس کی کار کو ٹکر مار کر سڑک سے اتار دیا تھا۔ اس کی کار درختوں میں پھنس گئی تھی، وہ کار سے اتر بھی گیا تھا۔ اسے وہاں ایک شخص نظر آیا تھا، اس شخص نے قریب آ کر اس کی گردن پر ہاتھ رکھا تھا۔ خضر کو اپنی گردن میں تیز چبھن کا احساس ہوا تھا، اس کے بعد اسے ہوش نہیں رہا تھا۔ یقیناً اسے بے ہوشی کا انجیکشن دیا گیا تھا اور نہ جانے وہ کب سے یہاں اس طرح پڑا ہوا تھا۔ آمنہ نے نہ جانے اس کا کتنا انتظار کیا ہوگا اور پتہ نہیں اسے یا باقی لوگوں میں سے کسی کو اس کی گمشدگی کی خبر ملی بھی ہوگی یا نہیں۔ وہ ابھی یہی سوچ رہا تھا کہ ہارر فلموں والی چررر کی آواز کے ساتھ کوئی دروازہ کھلا اور ایک شخص اس کے سامنے آ گیا۔ اس نے چہرے پر ماسک پہن رکھا تھا۔ تم خضر احمد ہو نا؟ اس نے نرم لہجے میں پوچھا۔ یہ سب کیا ہے؟ مجھے یہاں اس طرح کیوں لایا گیا ہے؟ تم سے جو پوچھا جا رہا ہے پلیز صرف اس کا جواب دو۔ ہاں میں ہی خضر احمد ہوں، اب تم بتاؤ کہ تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ خضر سکون سے میرے سوال کا جواب دو، اس کے بعد تم آزاد ہوگے۔ کیا تم نہیں جانتے کہ اغوا ایک جرم ہے اور تم اس کے لیے جیل جا سکتے ہو؟ خضر نے پوچھا۔ خضر میرے پاس فالتو قسم کی گیدڑ بھبکیاں سننے کا وقت نہیں ہے، تم بھی جانتے ہو کہ تم کچھ نہیں کر پاؤ گے، لہٰذا سکون سے میری بات سنو، یہی تمہارے لیے بہتر ہے۔ اس بار وہ تھوڑے سخت لہجے میں گویا ہوا۔ خضر چند لمحے اسے دیکھتا رہا اور پھر بولا، اوکے تم مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ یہ کہ تم کچھ نہ کرو۔ اگر تم ان لڑکوں کی موت کے بارے میں تحقیقات کرتے رہے تو اس سے بہت سے لوگ ناراض ہو سکتے ہیں، اس سے خود تمہاری سلامتی کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے۔ اور اگر میں انکار کر دوں؟ خضر نے پوچھا۔ تم اتنے احمق نہیں ہو سکتے، اور ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ تم اپنی محنت کو بھول جاؤ، تم چند ماہ بعد اس کہانی کو چھاپ سکتے ہو۔ تم نے یہ ساری محنت مجھے صرف یہ سمجھانے کے لیے کی ہے؟ خضر نے حیرت سے پوچھا۔ تم میری محنت کو بھول جاؤ، تمہارا کام میری بات کو ماننا ہے، سمجھ گئے تم؟ ہاں۔ بہترین، مجھے خوشی ہے کہ تم نے سمجھداری کا ثبوت دیا ہے۔ ان الفاظ کے ساتھ ہی نقاب پوش شخص نے خضر کی گردن پر ہاتھ پھیرا، اس کے ساتھ ہی اس کے ہاتھ میں موجود سوئی نے خضر کو لمحے بھر میں ہوش و حواس سے بیگانہ کر دیا۔ الارم کی تیز آواز بالآخر خضر کو جگانے میں کامیاب ہو گئی تھی۔ حواس بحال ہوتے ہی اسے ماسک والا شخص یاد آیا اور وہ ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھا۔ وہ اپنے گھر اور اپنے بستر پر تھا۔ تو کیا رات کے واقعات ایک برا خواب تھے؟ اس نے گڑبڑا کر سوچا۔ کار کے حادثے میں اسے سر پر چوٹ لگی تھی۔ اس نے بالوں کے درمیان ہاتھ پھیرا، وہ چوٹ وہاں موجود تھی۔ وہ اٹھ کر تیزی سے کھڑکی کی طرف گیا، نیچے اس کی کار بھی موجود نہیں تھی۔ اس کا مطلب یہی تھا کہ وہ سب خواب نہیں تھا، اسے اٹھا کر لے جانے والے اسے بحفاظت اس کے گھر پہنچا کے گئے تھے۔ وہ اس گورکھ دھندے کے بارے میں جتنا سوچ رہا تھا اتنا ہی الجھتا جا رہا تھا۔ پھر اسے آمنہ کا خیال آیا اور اس نے اس کا نمبر ملایا۔ خضر، کیا یہ تم ہو؟ آمنہ نے پہلی گھنٹی پر ہی فون ریسیو کر لیا تھا۔ ہاں آمنہ، مجھے کل کے لیے افسوس ہے۔ کل کے لیے افسوس؟ میں تو خدا کا شکر ادا کر رہی ہوں کہ تم زندہ ہو۔ جب کل مجھے پتہ چلا کہ تمہاری کار تباہ ہو گئی، میں تب سے صرف یہی دعا کر رہی تھی۔ آمنہ، کیا آج مجھے دفتر تک لفٹ مل جائے گی؟ وہ بولا۔ بالکل، میں 15 منٹ میں پہنچ رہی ہوں۔ آمنہ نے یہ کہہ کر فون بند کر دیا۔ فون رکھ کر وہ تیزی سے تیار ہو گیا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ آمنہ وقت کی بہت پابند ہے اور اگر اس نے 15 منٹ کہے ہیں تو 15 منٹ پر وہ اس کے سامنے ہوگی۔ فون اور چابیاں لے کر وہ کمرے سے نکلنے ہی والا تھا، تب اس کی نظر ڈائننگ ٹیبل پر رکھے لفافے پر پڑی۔ اس پر اس کا نام لکھا تھا۔ اس نے لفافہ اٹھایا، عین اسی وقت دروازے کی گھنٹی بجی۔ اس نے لفافہ اپنی جیب میں رکھا اور دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ آمنہ دروازے پر موجود تھی۔ مطلب یہ کہ تمہیں ان لوگوں کے بارے میں کچھ بھی اندازہ نہیں ہو سکا؟
آمنہ اس کی داستان سننے کے بعد بولی۔ خضر جواب میں ایک لمحے خاموش رہا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اسے آمنہ کو اس خط کے بارے میں بتانا چاہیے یا نہیں۔ پھر اس کے دل میں یہ خیال آیا کہ وہ صرف اس پر ہی اعتماد کر سکتا ہے۔ ابھی مجھے اپنے ڈریسر پر سے یہ خط ملا ہے، اس نے جیب سے لفافہ نکالتے ہوئے کہا۔ یقیناً اسے انہی لوگوں نے رکھا ہوگا۔ تو پھر اسے کھول کر پڑھو نا، آمنہ بولی۔ خضر نے خط کھولا اور بآواز بلند پڑھنا شروع کیا۔ خضر صاحب، ہم آپ سے معذرت خواہ ہیں۔ اس سارے معاملے میں آپ کو کچھ تکلیف تو ضرور پہنچی ہے اور آپ کے ذہن میں بہت سے سوالات ہوں گے، مگر اس وقت آپ کو ان کے جواب نہیں دیے جا سکتے۔ آپ سے درخواست ہے کہ آپ ہماری کل کی ملاقات کے بارے میں کسی سے گفتگو نہ کریں۔ اس حوالے سے کوئی کہانی تیار کرنا آپ کے لیے مشکل نہیں ہوگا۔ اس وقت آپ کے لیے بہتر یہی ہے کہ آپ چپ چاپ اپنا کام کریں۔ جب وقت آئے گا ہم آپ کو خود تمام معلومات فراہم کر دیں گے اور اس دن آپ پر اسے کہیں بھی چھاپنے کی کوئی پابندی نہیں ہوگی۔ اگر آپ نے ہماری اس درخواست کے خلاف کام کیا تو ہمارے پاس اپنی بات منوانے کے اور بھی بہت سے طریقے ہیں جو یقیناً آپ کو پسند نہیں آئیں گے۔ ہمیں یقین ہے کہ آپ اس خط یا رات کے واقعات کے بارے میں جمال، آمنہ یا کسی سے بھی ذکر نہیں کریں گے۔ یہی سب کے لیے بہتر ہوگا۔ انہیں میرا نام کیسے معلوم ہوا؟ آمنہ نے پوچھا۔ معلوم نہیں، مگر مجھے یہ معلوم ہے کہ میں 2 کام کر چکا ہوں، یعنی تمہیں ساری تفصیل بھی بتا دی اور خط بھی پڑھوا دیا۔ وہ بڑبڑایا۔ فکر مت کرو، میں کسی کو یہ بات نہیں بتاؤں گی، اللہ نہ کرے اگر کچھ برا نہ ہوا تب تک۔ ارے آمنہ، مجھے کیا ہونا ہے؟ کیا تم پاگل ہو؟ کل تم قتل ہو سکتے تھے۔ نہ جانے یہ کوئی سیکرٹ ایجنسی کے لوگ ہیں یا کوئی اور پھر جب تمہاری کار درختوں سے ٹکرا کر تباہ ہوئی تب بھی اللہ نے تمہاری جان بچائی ہے۔ ایک منٹ، تمہیں یہ کس نے کہا کہ میری کار تباہ ہو چکی ہے؟ SHO عبدالحبیب نے۔ مگر مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میری کار کو نقصان تو ضرور پہنچا تھا، مگر وہ ٹھیک ٹھاک حالت میں تھی۔ پھر اس نے تم سے جھوٹ کیوں بولا؟ خضر بولا۔ معلوم نہیں، آمنہ نے جواب دیا۔ اس وقت کچھ بھی واضح نہیں ہو رہا، آمنہ۔ مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ ہم ابھی ان اموات کے حوالے سے وہیں کے وہیں ہیں، مگر جب اتنے لوگ اتنی شدت سے ہمارے پیچھے ہیں تو اس کا ایک ہی مطلب ہے کہ ہم انجانے میں ان کے کسی راز تک پہنچ گئے ہیں اور میں اب پیچھے نہیں ہٹنا چاہتا۔ شاید یہ اسٹوری مجھے صحافت میں وہاں لے جائے جو میری منزل ہے۔ میں تمہیں اس خطرناک راستے پر ساتھ چلنے کو نہیں کہہ سکتا۔ نہیں، آمنہ نے اس کی بات کاٹ دی۔ میری گاڑی کے بغیر تم فی الحال کسی منزل تک نہیں پہنچ سکتے۔ مسٹر، میں تمہارے ساتھ ہوں، مگر ہمیں سوچ کر آگے بڑھنا ہوگا۔ تم ٹھیک کہہ رہی ہو۔ میں اب جمال صاحب کے حکم کے مطابق تاثراتی مضمون لکھوں گا۔ اس کور کے نیچے میں اپنا کام بھی کرتا رہوں گا۔ ٹھیک ہے، پھر اب دفتر چلیں۔ بالکل میڈم، خضر بولا۔ وہ اخبار کے دفتر پہنچے تو پارکنگ کے باہر پولیس موبائل موجود تھی۔ SHO 2 انسپکٹر اس کے پاس کھڑے تھے۔ آمنہ کی کار کو آتا دیکھ کر انہوں نے ریڈیو پر کسی سے گفتگو شروع کر دی تھی۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ آمنہ نے کار پارکنگ کی طرف لے جاتے ہوئے پوچھا۔ پتہ نہیں، مگر کچھ گڑبڑ ہے، خضر بولا۔ خضر ابھی گاڑی سے اترا بھی نہیں تھا کہ SHO اس کے قریب آ کر بولا۔ خضر صاحب، آپ کو گرفتار کیا جاتا ہے۔ خضر کے لیے منگل کا آغاز 20 سے زیادہ مشکل ثابت ہوا تھا۔ ابھی صبح کے 10 ہی بجے تھے اور وہ گرفتار ہو کر تھانے کے لاک اپ میں پہنچ چکا تھا۔ اس پر نشے کی حالت میں گاڑی چلانے اور حادثے کا الزام تھا اور اب وہ لاک اپ میں تنہا بیٹھا جمال صاحب اور آمنہ کی مدد کا منتظر تھا۔ ذرا سی دیر میں اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ وہاں اکیلا نہیں تھا۔ وہ منحنی سی قامت والا عجیب و غریب شخص اس سے کچھ فاصلے پر گندی زمین پر بیٹھا خود بھی گندگی کا حصہ لگ رہا تھا۔ اس کے بال بکھرے ہوئے تھے، دانت پیلے تھے اور چہرہ شاید مہینوں سے نہیں دھلا تھا۔ وہ شاید کافی دیر سے خضر کو دیکھ رہا تھا، پھر وہ بیٹھے بیٹھے ہی اس کی جانب کھسک آیا۔ میں رانا ہوں، وہ اس کی جانب ہاتھ بڑھاتے ہوئے بولا۔ خضر نے اس کا بڑھا ہوا ہاتھ تھاما مگر وہ کچھ بولا نہیں تھا۔ تم شاید یہ سمجھ رہے ہو کہ میں پاگل ہوں، ہے نا؟ میں پاگل نظر بھی آتا ہوں، شاید ہوں بھی، مگر میں یہ جانتا ہوں کہ تم یہاں کیوں ہو۔ اچھا، ذرا بتاؤ مجھے بھی، میں یہاں کیوں ہوں؟ خضر کو وہ پاگل ہی لگا تھا کیونکہ تم اصولوں کے مطابق نہیں چل رہے تھے۔ ظاہری بات ہے، اگر میں اصولوں کے مطابق چلتا تو لاک اپ میں کیوں ہوتا؟ اس میں کیا خاص بات ہے؟ خضر بولا۔ نہیں، تم میری بات سمجھے نہیں، وہ بولا۔ کیسی بات؟
میرے کہنے کا مطلب ہے کہ تم ان کے اصولوں کے مطابق نہیں چل رہے ہو۔ خضر صاحب، یہاں بہت طاقتور لوگوں کا راج ہے، جب تک تم ان کے راز نہیں جان جاتے وہ بہت اچھے لگتے ہیں، مگر جب انہیں یہ معلوم ہو جائے کہ تم انہیں جان گئے ہو تو پھر وہ تمہیں برباد کر دیتے ہیں۔ پہلے تم یہ بتاؤ کہ تم میرا نام کیسے جانتے ہو؟ رانا نے اس کا سوال نظر انداز کر دیا تھا۔ یہی سب میرے ساتھ ہو چکا ہے، وہ اپنی رو میں کہے جا رہا تھا۔ یہ انہوں نے تمہارے ساتھ کیا ہے؟ خضر کو اس کا جائزہ لیتے ہوئے بولا، ہاں میں ایک اچھا بزنس مین تھا، مگر جیسے ہی مجھے ان کے راز معلوم ہوا میری زندگی ہی بدل گئی۔ واقعی؟ اور وہ راز کیا ہے؟ کیا تم میری بات سمجھ نہیں رہے؟ جب تم کسی راز کو جان جاؤ گے تو پھر اسے اپنے ذہن سے نہیں نکال سکو گے۔ انہیں اگر اس بات کا علم ہو گیا تو وہ تمہیں میرا جیسا بنا دیں گے، یا اگر تم خوش قسمت ہوئے تو تمہیں مار ڈالیں گے۔ خضر خاموشی سے رانا کا چہرہ دیکھتا رہ گیا تھا، اس کی باتیں اسے پریشان کر رہی تھیں۔ رانا، کیا باتیں بنا رہے ہو تم؟ ایسے چوکی آواز پر وہ بدک کر اپنی جگہ جا بیٹھا۔ چلیے خضر صاحب، آپ کے باس نے آپ کی ضمانت کرا دی ہے۔ اس بار وہ خضر سے مخاطب تھا۔ خضر نے لاک اپ سے باہر آ کر رانا کی طرف دیکھا، وہ بھی اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ وہ تمہاری نگرانی کر رہے ہیں، محتاط رہو، وہ دھیرے سے بولا۔ خضر ایک لمحے بے بسی سے اسے تکتا رہا اور پھر باہر نکل آیا۔ وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ رانا سچ بول رہا تھا یا یہ بھی اس کے لیے کوئی تنبیہ تھی۔ جو بھی تھا وہ اسے بہت بے سکون کر گیا تھا۔ آخر تم سکون سے بیٹھ کیوں نہیں سکتے؟ نشے میں گاڑی چلانا اور خود کو حادثوں کا شکار کرنا، یہ سب تم کیا کر رہے ہو؟ جمال صاحب گاڑی میں بیٹھتے ہی پھٹ پڑے تھے۔ آپ جانتے ہیں میں شراب نہیں پیتا اور کل جو بھی ہوا تھا وہ مجھے خاموش کرانے کی کوشش تھی۔ خضر بولا، اب مجھے یہ کہانیاں مت سناؤ، بس میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ میں تمہیں کل سے معطل کر رہا ہوں۔ میرے اگلے حکم تک تم صرف دفتر کے اندر کام کرو گے، رپورٹنگ یا فیلڈ کا کوئی کام نہیں کرو گے، سمجھے؟ خضر کو یوں لگ رہا تھا جیسے جمال صاحب غصے کی اداکاری کر رہے ہیں۔ وہ ایسا کیوں کر رہے تھے؟ یہ ایک اور معمہ تھا۔ دفتر میں داخل ہو کر نیوز روم کے سامنے انہوں نے ایک بار بآواز بلند خضر کی معطلی کا اعلان کیا اور اسے کمرے میں آنے کا کہہ کر اندر چلے گئے۔ خضر کے کرسی پر بیٹھ جانے کے بعد جمال صاحب نے کمرے کا دروازہ بند کیا اور پھر اپنی کرسی پر بیٹھ کر میز پر جھک گئے اور خضر کو بھی قریب آنے کا اشارہ کیا۔ وہ سرگوشی نما آواز میں بول رہے تھے، خضر، خدا کے لیے تم اس اسٹوری سے الگ ہو جاؤ۔ میں جانتا ہوں کہ یہ تمہارے لیے آسان نہیں ہے، کسی رپورٹر کے لیے نہیں ہوتا، مگر اس وقت یہ تمہاری سلامتی کے لیے ضروری ہے۔ میں سمجھ نہیں پا رہا ہوں، کیا یہ میری ڈیوٹی نہیں ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ میں خبر کی صورت میں آپ کو لا کر دوں؟ خضر بھی اسی انداز میں بولا، نہیں، مجھے اس وقت اس کی ضرورت نہیں ہے۔ تم اس معاملے میں ان لوگوں سے ملنا، سوالات کرنا سب چھوڑ دو۔ ٹھیک ہے، مگر آپ نہیں جانتے کہ میں نے ان لاشوں کو کس حال میں دیکھا ہے۔ مجھے مت بتاؤ خضر، میں اس بارے میں کچھ سننا نہیں چاہتا، جمال صاحب بولے۔ کیوں؟ آپ ایک مانے ہوئے ایڈیٹر ہیں، کیا آپ کے لیے سچ کی کوئی قیمت نہیں؟ بعض اوقات سچ بہت مہنگا پڑتا ہے۔ تم آج کے بعد سے اس چکر سے باہر نکل رہے ہو، بولو میاں۔ ٹھیک ہے جمال صاحب، بس تو اب جا کر وہ مضمون مکمل کرو، دفتر میں بھی اس حوالے سے بات کرتے ہوئے محتاط رہنا، وہ بولے۔ خضر ان کی بات سمجھ گیا تھا۔ گفتگو کے اختتام پر وہ مایوس اور غصے کی اداکاری کرتا ہوا ان کے کمرے سے باہر آیا تھا اور اپنی نشست پر جا بیٹھا تھا۔ کیا ہوا؟ کیا تم نے جمال صاحب کو رات کے واقعے کے بارے میں بتایا؟ وہ خط دکھایا یا نہیں؟ چند لمحوں بعد آمنہ اس کے سامنے تھی۔ وہ چاہتا تھا کہ آمنہ اس وقت یہ باتیں نہ کرے، مگر وہ اپنی رو میں کہے جا رہی تھی، انہیں اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا، اصل میں انہیں حقیقت کا علم نہیں ہے۔ یہ بہترین موقع ہے، تم انہیں وہ خط دکھاؤ تاکہ انہیں تمہاری بات پر یقین آ جائے، اور لاشوں کی وہ تصویریں بھی جو ہمارے پاس سب سے بڑا ثبوت ہیں۔ آمنہ، ہم اس پر لنچ پر بات کریں گے۔ بالآخر خضر کو اس کی بات کاٹنا ہی پڑی تھی۔ جمال صاحب کی گفتگو کا انداز اور ان کا خوف خضر کو بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر رہا تھا۔ اس نے پہلے ہی سوچ لیا تھا کہ وہ آمنہ کو بھی اس حوالے سے خبردار کر دے گا، وہ اسے کسی پریشانی میں پڑتا نہیں دیکھ سکتا تھا، جبکہ اس راہ میں صرف خطرات ہی خطرات تھے۔ صبح کا باقی وقت تاثراتی مضمون کی تیاری میں گزر گیا تھا۔
अब चूंकि वो ग्राउंड हो चुका था, इसने तमाम तैयारी टेलीफोन पर ही की थी। मरने वाले लड़कों के वालिदैन, दोस्तों, स्कूल टीचर्स, कोचेस और साथियों से इंटरव्यू और उनकी राय ली गई थी। इन सबको मिलाकर एक एडिशन तैयार हो गया था। वो लंच के लिए चंद लम्हों की ताख़ीर से बाहर निकला था। आमना पहले से ही गाड़ी में उसकी मुंतज़िर थी। लंच कहाँ करना है? मैं आज तुम्हें अपना खुसूसी चिकन सलाद खिलाने वाला हूँ, खिज़िर खुशदिली से बोला। यानी खिज़िर किचन जाना है? वो भी हंसी। बिल्कुल, यूँ तो हम कहीं भी लंच कर सकते हैं, मगर वहाँ हम मौजूदा सूरत हाल पर बात नहीं कर पाएंगे, इसलिए आज खिज़िर किचन ही सही। मैं समझती हूँ, आमना ने जवाब दिया। खिज़िर के अपार्टमेंट पहुंचकर पहले उन्होंने मिलकर सैंडविचेस और सलाद बनाए। खाने के दौरान खिज़िर ने आमना को जमाल साहब से होने वाली गुफ्तगू के बारे में बताया। तो तुम्हारा मतलब है कि दफ्तर में कोई बात करना महफूज नहीं है? आमना ने पूछा। हाँ, मुझे यही अंदाज़ा हुआ है। और इन लोगों ने इस खत में तुम्हें वाज़ेह तौर पर कहा था कि तुम कोई भी बात मुझे या जमाल साहब को भी नहीं बताओगे, दूसरी सूरत में वो तुम्हें सख्त सज़ा देंगे। हाँ, मगर तुम ये बातें क्यों दोहरा रही हो? और मैंने अपनी हिमाकत में तस्वीरों का जिक्र भी कर दिया। आमना का चेहरा लम्हा बलम्हा फुक होता जा रहा था। हाँ, मैं तुम्हें इससे रोक ही रहा था। हमने मुर्दा खाने में इन लाशों की तस्वीर या वीडियो बनाई, ये तो जमाल साहब भी नहीं जानते, और इसकी खबर किसी को मिलती भी नहीं और ना ही मिलनी चाहिए थी। मौजूदा हालात में वो हमारे लिए इंश्योरेंस नहीं, मुसीबत बन सकती हैं, खिज़िर बोला। मगर तुम इस कदर परेशान क्यों हो रही हो आमना? मुझे एक ख्याल परेशान कर रहा है, खिज़िर, वो बमुश्किल बोली। कैसा ख्याल? खिज़िर ने सैंडविच का आखिरी लुकमा खाते हुए पूछा। जो लोग इतने खतरनाक हैं कि एक अखबार के पूरे दफ्तर को डब कर सकते हैं, तो फिर क्या उन्होंने यहाँ तुम्हारे घर पर तुम्हें छोड़ते हुए ऐसा कोई इंतज़ाम नहीं किया होगा? अगर मेरा शक दुरुस्त है तो हम वाकई बहुत बड़ी मुसीबत में पड़ चुके हैं, वो एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए बोली। खिज़िर इसकी बात सुनकर एक लम्हे को सुनसा हो गया था। वो इसके जुमलों पर जितना गौर करता जा रहा था, इसे इस बात में हकीकत नज़र आ रही थी। ये 100% मुमकिन था। वो खामोशी से अपनी जगह से उठा और बैरूनी सिमत खुलने वाली खिड़की से बाहर झाँका। बाहर ज़िंदगी मामूल के मुताबिक चल रही थी। वो खिड़की के पास से हटने ही वाला था कि उसे सड़क पर एक स्याह वैन रुकती नजर आई। वैन की अगली नशिस्तों पर नज़र पड़ते ही उसकी रीढ़ की हड्डी में सरसराहट शुरू हो गई थी। वहाँ बैठे दोनों अफराद के चेहरों पर वही मास्क मौजूद था जिसे वो पहले भी देख चुका था। आमना, उठो, वो बिजली किसी तेजी से मुड़ा और बोला। वो दोनों पिछले दरवाजे से दौड़ते हुए बाहर निकले और अपार्टमेंट की दूसरी जानिब बने निजी गैराजों की तरफ मुड़ गए। खिज़िर ने एक गैराज का ताला खोलकर कोने में खड़ी मोटरसाइकिल को बाहर निकाला। ये क्या है? आमना ने पूछा। ये मेरा पुराना शौक और इस वक्त हमारी जान बचाने का वाहिद टिकट है, जल्दी बैठो। आमना के बैठते ही मोटरसाइकिल हवा से बातें करने लगी थी। खिज़िर का अंदाज़ा था कि इन दोनों में से कोई एक शख्स अकबी तरफ से दाखिल होगा, इसीलिए उसने इमारत के गिर्द घूमकर दूसरी जानिब से निकलने का फैसला किया था। वो इस इलाके से बखूबी वाकिफ था और अगर वो यहाँ से निकल जाते तो फिर वो जानता था कि वो कहाँ छुपकर इन हमलावरों से जान बचा सकते थे। 10 मिनट बाद वो खुली सड़क पर थे। अब क्या करना है? आमना ने लरजती हुई आवाज़ में पूछा। मुझे एक ऐसी जगह का इल्म है जहाँ ये हमें नहीं ढूंढ सकेंगे, खिज़िर बोला। कहाँ? समूरा। समूरा? वो जहाँ लोग मोटरसाइकिल रेस करते हैं? हाँ, मगर इस वक्त वहाँ शायद कोई नहीं होगा, खिज़िर बोला। चंद लम्हों में वो समूरा पहुँच गए थे। वहाँ गारनुमे जगह बनाकर रोड साइड ढाबे बनाए गए थे जो शाम के ढलते ही खुलते थे। खिज़िर ने एक ढाबे की आड़ में मोटरसाइकिल रोककर आमना को उतरने में मदद दी। इसके लिए मोटरसाइकिल की इस तरह की सवारी का पहला मौका था। वो बाइक से उतरने के बाद भी 2 मिनट तक काँपती रही थी। अब हम क्या करेंगे? उसने पूछा। हम थोड़ी देर यहीं रहेंगे और इसके बाद शहर वापस जाएंगे, या ये भी हो सकता है कि हम जमाल साहब को कॉल कर लें। ये मत करना, वो तुम्हें फ़ौरन नौकरी से निकाल देंगे, क्योंकि वो यही समझेंगे कि तुम वही कुछ कर रहे हो जिसके लिए उन्होंने तुम्हें रोका था। तुम ठीक कह रही हो, कुछ और सोचते हैं, खिज़िर ज़मीन पर बैठते हुए बोला। 10 मिनट की ज़हनी मशक के बावजूद वो किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पाए थे। इन हालात में अमूमन पुलिस जाए पना होती है, मगर यहाँ तो मामला ही उल्टा था। ऐसे में जमाल साहब या कोई भी इनकी सलामती का ज़ामिन नहीं हो सकता था। तुमने कल कहा था कि तुम्हारा कोई दोस्त यहाँ आने वाला है और वो एक बड़े चैनल पर काम करता है।
کیا وہ تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا؟ آمنہ نے پوچھا۔ عام حالات میں خضر احمد سے مدد لینا شاید پسند نہیں کرتا، مگر اس وقت اس کے پاس انتخاب کے زیادہ مواقع نہیں تھے، اس لیے اس نے مختصراً الفاظ میں اپنے حالات لکھ کر احمد کو SMS کر دیا تھا۔ خضر نے اسے کسی حکومتی ایجنسی سے رابطہ کرنے کو کہا تھا اور یہ بھی لکھا تھا کہ ان دونوں کی جان خطرے میں ہے۔ اسے یقین تھا کہ احمد جیسے ہی یہ میسج دیکھے گا حرکت میں آ جائے گا، مگر فی الحال اس کا فون بند جا رہا تھا۔ خطرہ صرف یہ تھا کہ اگر وہ جلد اس پیغام کو نہ دیکھ پایا تو شاید اس کے بعد ان دونوں کو اس کی مدد کا فائدہ نہ ہو سکے۔ وہ بدترین حالات کا شکار تو تھے ہی، مگر خضر کو اس جگہ پر عجیب سی بے چینی محسوس ہو رہی تھی، جیسے وہ کسی غلط جگہ آ گیا ہو۔ بالآخر وہ کھڑا ہو گیا۔ مگر ہم جائیں گے کہاں؟ آمنہ نے پوچھا۔ آمنہ یہاں سے تھوڑا پیچھے صحت مند ہے، وہ بولا۔ ہاں، منسٹر صاحب کی فیکٹری، آدھا شہر تو وہیں ملازمت کرتا ہے، آمنہ نے کہا۔ میں نے اس پر کئی بار فیچر بنایا ہے۔ اس کے ارد گرد جنگل نما درخت ہیں جو ادارے نے خود اگائے ہیں، اور پھر نہایت خوبصورت لینڈ اسکیپنگ بھی کی گئی ہے۔ ہم مدد آنے تک وہاں چھپنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ بالکل کھلی جگہ ہے، یہاں ہمیں نشانہ بنانا اور پھر ٹھکانے لگانا دونوں ہی بہت آسان ہے۔ یوں بھی اس شہر کے لوگ تو ایک رات میں 3 نوجوانوں کی پراسرار موت پر بھی نہیں چونکتے، تو ہم جیسے بیچارے صحافیوں کو کون گھانس ڈالے گا؟ وہ موٹر سائیکل اسٹارٹ کرتے ہوئے بولا۔ وہ فیکٹری کے اطراف میں پہنچے تو ہر طرف سناٹا سا تھا۔ انہوں نے درختوں کے درمیان جھاڑیوں میں موٹر سائیکل کو چھپایا اور فیکٹری کی طرف بڑھے۔ خضر کے پلان کے مطابق انہیں داہنی طرف لینڈ اسکیپنگ سے ملحق علاقے میں چھپنے کی جگہ مل سکتی تھی، اور وہ اسی پلان پر کام کر رہے تھے، مگر وہ جو کہا جاتا ہے کہ تدبیر کنند بندہ تقدیر کنند خندہ، تو عین اس وقت جب وہ داہنے پلاٹ کے باہر پہنچ گئے تھے، فیکٹری میں جیسے ایمرجنسی لاگو ہو گئی۔ کئی مسلح گارڈز باہر نکل آئے اور یکدم تلاشی کی مہم شروع ہو گئی تھی۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ آمنہ نے سرگوشی کی۔ شش! معلوم نہیں، لیکن اب ہمیں پلان تبدیل کرنا پڑے گا، خضر آواز دبا کر بولا۔ ان کی نظر میں آئے بغیر اب اس طرف نہیں جایا جا سکتا۔ پھر؟ ہمیں اب کوریڈور میں داخل ہونا پڑے گا، وہاں ہمیں کوئی نہ کوئی جگہ مل جائے گی۔ یہ خطرناک ہوگا۔ آمنہ کے جواب پر خضر اسے گھور کر رہ گیا تھا۔ اس وقت ان کے پاس سوچنے، سمجھنے اور مشورہ کرنے کی گنجائش نہیں تھی۔ خضر نے آنکھیں بند کر کے اللہ سے مدد مانگی، آمنہ کا ہاتھ پکڑا اور تیزی سے کوریڈور کے اندر دوڑ لگا دی۔ چھوٹے سے کوریڈور کے ساتھ ہی ایک وسیع و عریض ویئر ہاؤس ملک تھا۔ اندر ملگجی سی روشنی ہو رہی تھی، چاروں طرف سامان کے بڑے چھوٹے ڈبوں کا ڈھیر تھا۔ باہر سے لوگوں کے بولنے کی تیز آوازیں وہ صاف سن پا رہے تھے، جس کا صاف مطلب یہ تھا کہ وہ لوگ کسی بھی وقت اندر آ سکتے تھے۔ خضر نے چاروں جانب دیکھا، ڈبوں کے ڈھیر کے پیچھے وہ چھپ سکتے تھے، مگر وہاں سے انہیں ڈھونڈنا بہت آسان تھا۔ جس طرح کی تلاشی وہاں ہو رہی تھی، اس میں یہ ایک خطرناک انتخاب ثابت ہو سکتا تھا۔ سوچتے سوچتے اس کی نظر دیوار میں بنی الماری پر پڑی، جس پر سیاہ حرفوں میں جینیٹرز کلوزٹ لکھا ہوا تھا۔ وہ تیزی سے الماری کی طرف بڑھا۔ خوش قسمتی سے دروازہ لاک نہیں تھا۔ خضر نے نوب گھما کر دروازہ کھول دیا۔ اوہ، یہ صفائی کے سامان وغیرہ کی جگہ ہے، آمنہ بولی۔ جو بھی ہے آمنہ، اس وقت یہی ہماری جائے پناہ ہو سکتی ہے۔ یہ الماری کسی چھوٹے سے اسٹور کے مانند تھی۔ اس سامان کے باوجود وہاں آرام سے اتنی جگہ تھی جہاں وہ دونوں بیٹھ بھی سکتے تھے اور کھڑے بھی رہ سکتے تھے۔ اندر فنائل اور دیگر کیمیکل کی وجہ سے اس کی پچھلی سمت میں ہوا کی نکاسی کے لیے سوراخ بھی بنائے گئے تھے، جو اس وقت ان دونوں کے کام آ سکتے تھے۔ خضر نے دروازے کو بند کر کے اندر سے خود کار لاک لگا لیا۔ اب وہ اندر سے تو دروازہ کھول سکتے تھے، مگر باہر سے اسے چابی کے بغیر نہیں کھولا جا سکتا تھا۔ تم لوگوں کو کیا ہو گیا ہے؟ وہ انسان ہے، کوئی چھلاوہ تو نہیں؟ تم دونوں ہتھیاروں سے لیس ہونے کے باوجود اسے پکڑ نہیں سکے؟ اسماعیل شیر محمد کا چہرہ غصے سے سرخ ہو رہا تھا۔ سر، آپ بہت جلد اچھی خبر سنیں گے۔ مگر اچھی خبر میں اتنی دیر کیوں ہو رہی ہے؟ وہ غرایا۔ سر، وہ بہت چالاک ہے، اس کے پاس موٹر سائیکل تھی اور وہ دونوں اس پر نکل گئے۔ ہم نے تلاشی لی ہے، مگر وہاں کچھ نہیں ملا۔ ہم تھوڑی تاخیر سے سمورا پہنچ گئے تھے، مگر وہ اس وقت تک وہاں سے بھی نکل چکے تھے۔ اب ہم فیکٹری پر ہیں، ہو سکتا ہے کہ وہ یہاں آئے ہوں کیونکہ یہ جگہ سمورا سے قریب ہے۔ دوسری جانب سے بولنے والا سیمے ہوئے لہجے میں کہہ رہا تھا، یعنی وہ خود اپنی موت تک آ پہنچا؟
اسماعیل شیر محمد پہلی بار مسکرایا۔ فیکٹری میں ریڈ الرٹ کا اعلان کر دو، سارے گارڈز کو ان کی تلاشی پر لگا دو، اور سنو، انہیں بتا دینا کہ میری طرف سے انہیں دیکھتے ہی شوٹ کر دینے کے احکامات ہیں، بعد میں جو کرنا ہوگا میں بتا دوں گا۔ وہ فون بند کرتے ہوئے بولا۔ اسے ناکامی پسند نہیں تھی اور خضر نامی یہ رپورٹر اسے مات پر مات دیتا جا رہا تھا۔ جس وقت سے اسے یہ معلوم ہوا تھا کہ اس کے پاس لاشوں کی تصویریں موجود ہیں، اس نے اسی وقت ان کی موت کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اب اسے یقین تھا کہ وہ بچ نہیں پائے گا۔ زندگی کی تلاش میں وہ موت کے منہ میں چلا آیا تھا۔ صحت مند اس کی ملکیت تھی اور اس کا وہ راز بھی جسے چھپانے کے لیے وہ کچھ بھی کر سکتا تھا۔ شعیب خان کے چہرے پر تشویش کے آثار تھے۔ وہ صحت مند کے سیکورٹی ڈپارٹمنٹ کا سربراہ تھا۔ اسے ابھی فون پر بتایا گیا تھا کہ فیکٹری میں ایک عورت اور ایک مرد گھس آئے ہیں جو کہ ان کے ادارے کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں۔ اسے حکم دیا گیا کہ انہیں دیکھتے ہی گولی مار دی جائے۔ اس حکم کے ملتے ہی فیکٹری میں موجود تمام گارڈز کو الرٹ کر دیا گیا تھا۔ شعیب یہاں کے کام کی حساسیت کو سمجھتا تھا۔ فیکٹری کے چلنے سے اس کا مفاد وابستہ تھا۔ یوں بھی اس کی فطرت اور پھر مسلسل مشق نے سوالات کی عادت ختم کر دی تھی۔ اسے حکم سننا اور اس پر عمل کرنا اس کی جبلت بن چکی تھی۔ پھر یہ اپنی نوعیت کا پہلا واقعہ نہیں تھا۔ وہ جانتے تھے کہ انہیں کیا کرنا ہے۔ وہ مسکرایا اور اپنی سیٹ سے کھڑا ہو گیا۔ الماری میں انہیں باہر کی تمام آوازیں صاف سنائی دے رہی تھیں، گارڈز کی دوڑ بھاگ، اور اس دوران حالات پر تبصرے نے ان کے 14 طبق روشن کر دیے تھے۔ وہ 2 دن سے جن سوالات کے جواب کی تلاش میں تھے، ان میں سے کچھ کے جواب الماری میں بند ہونے کے بعد مل گئے تھے۔ سب لوگ ادھر آئیں۔ ایک تیز اور تحقیقانہ آواز نے خضر اور آمنہ کو الرٹ کر دیا تھا۔ جیسا کہ تم لوگوں کو معلوم ہوا کہ 2 جاسوس یہاں گھس آئے ہیں۔ جاسوس کے لفظ پر خضر اور آمنہ نے ایک دوسرے کو دیکھا تھا۔ ان سے ہمارے ادارے اور ہمیں شدید خطرہ ہے۔ باس نے انہیں دیکھتے ہی گولی مارنے کا حکم دیا ہے۔ آپ لوگوں نے سن لیا ہے، ان کے لیے شوٹ ٹو کل کا آرڈر ہے۔ خضر ساکت سا کھڑا یہ سب سن رہا تھا۔ الماری کے نیم اندھیرے میں بھی وہ آمنہ کی آنکھوں میں تیرتے خوف کو محسوس کر سکتا تھا۔ وہ دونوں اپنی سانسیں روکے کھڑے تھے۔ تھوڑی دیر میں قدموں کی چاپ اور گفتگو کی آوازیں کم ہوتی چلی گئیں۔ آمنہ اور خضر نے سکون کا سانس لیا ہی تھا کہ قدموں کی چاپ دوبارہ سنائی دی۔ باہر کوئی تھا جو اس الماری کی طرف آ رہا تھا۔ عین اسی وقت خضر کا فون سرسرایا۔ اس نے احتیاطاً فون کی بیل بند کر دی تھی۔ وائبریشن محسوس کرتے ہی اس نے غیر محسوس طور پر فون کو جیب میں دبا لیا تھا۔ وہ اور آمنہ سانس روکے کھڑے تھے۔ قدموں کی چاپ الماری کے دروازے کے عین سامنے آ کر تھم گئی۔ خضر کو یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے گارڈ دروازے پر کان لگا کر کچھ سننے کی کوشش کر رہا ہے۔ پھر دروازے کا ناب گھوما۔ وہ غالباً دروازہ کھول کر الماری چیک کرنا چاہ رہا تھا۔ خضر نے خدا کا شکر ادا کیا کہ دروازہ اندر سے بند کیا جا سکتا تھا، مگر وہ جانتا تھا کہ اب ان کا بچنا ناممکن ہے۔ اس نے آمنہ کا بازو پکڑا اور بدترین انجام کے لیے تیار ہو گیا۔ یہ لاک ہے، گارڈ زور سے چلایا۔ یہاں کوئی آواز حتیٰ کہ دل کے دھڑکنے کی آواز بھی نہیں۔ میں نہیں سمجھتا کہ اس کے لیے ہمیں آفس جا کر چابی لانے کی ضرورت ہے۔ ویئر ہاؤس کے اس حصے کو صاف ڈکلیئر کر دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ہم دوسری طرف چلتے ہیں۔ دوسری طرف سے جواب آیا۔ چند لمحوں میں قدموں کی چاپ دور ہوتی چلی گئی۔ اف، میں تو سمجھی تھی کہ آج ہمارا کام تمام ہو گیا، آمنہ نے گہری سانس لے کر سرگوشی میں کہا۔ آج تو ہم مسلسل ہی موت زندگی کا کھیل کھیل رہے ہیں، خضر بولا۔ شام ڈھل رہی تھی۔ خضر کی گھڑی میں 6 بج رہے تھے۔ اسے یقین تھا کہ جمال صاحب انہیں ڈھونڈ رہے ہوں گے۔ اس نے موبائل کی روشنی کم کر کے اسے کھولا۔ 3 مس کالز اور 1 میسج اس کا منتظر تھا۔ وہ جانتا تھا کہ جمال صاحب کو پیغام لکھنا سخت ناپسند تھا، اس لیے اس نے پہلے میسج کھولا۔ وہ احمد کی جانب سے تھا۔ وہ ان سے فیکٹری کی لوکیشن مانگ رہا تھا۔ خضر کا دل خوشی سے اچھل پڑا۔ اس نے فوری طور پر احمد کو لوکیشن کی تفصیلات بھیجیں۔ احمد کے جوابی میسج نے اسے بہت مطمئن کیا تھا۔ اس نے لکھا تھا کہ کارروائی شروع ہو گئی ہے۔ یہ بہت بڑا کام تھا جس کے لیے پوری تیاری کی ضرورت ہے، مگر وہ اہم لوگوں کو اس کی اہمیت کا یقین دلانے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ خضر نے ثبوت کے طور پر اسے لاشوں کی ویڈیو بھی بھیج دی تھی۔ تمہیں یقین ہے کہ احمد کچھ کر پائے گا؟ آمنہ نے پوچھا۔ امید تو ہے، اگر وہ یہ ہمارے لیے نہ بھی کرے تب بھی ایک بڑی خبر کا لالچ اسے ضرور کچھ کرنے پر مجبور کر دے گا۔ میں نے اسی لیے وہ ویڈیو اسے بھیجی ہے۔ ہمارے لیے تو اس وقت یہ بقا کا مسئلہ ہے۔ خضر مسکرایا۔
بالکل ٹھیک ہے۔ تھوڑی دیر میں پھر چہل پہل شروع ہو گئی تھی۔ تم سب کو محتاط رہنا ہے، مال وقت پر ہر جگہ پہنچ جائے، سارے ٹرک الگ الگ مقامات پر جائیں گے۔ ایک آواز نے ان کی توجہ اپنی جانب مبذول کرا لی۔ مال؟ خضر نے سوچا۔ اس کی معلومات کے مطابق صحت مند وٹامنز اور گھر میں صفائی ستھرائی کا سامان تیار کرتی تھی۔ جیسا کہ تم لوگ جانتے ہو، ٹرکوں کی رفتار ہلکی رکھنا ہے، کسی کو اپنی جانب متوجہ نہیں ہونے دینا، اگر کوئی مسئلہ ہو تو فوراً رابطہ کرنا ہے۔ اس سارے مال کو 2 دن کے اندر اندر جہازوں میں لوڈ ہو جانا ہے، اور ہاں، اس دوران وہ دونوں کہیں نظر آئیں تو انہیں گولی مار دینا۔ ہمارے پاس ان کے انتظام کا تمام بندوبست موجود ہے۔ تھوڑی دیر میں وہاں دوبارہ خاموشی چھا گئی تھی۔ آمنہ اور خضر اس کے باوجود سانس روک کر بیٹھے رہے تھے۔ اگر کوئی اس وقت خضر سے پوچھتا تو شاید وہ اس حوالے سے مزید کام کرنے سے توبہ کر لیتا، مگر اب معاملہ اس کے ہاتھ سے باہر نکل چکا تھا۔ جو لوگ اس سب میں ملوث تھے انہوں نے ان دونوں کو اپنے لیے سیکورٹی رسک سمجھ لیا تھا اور انہیں ہر صورت اپنے راستے سے ہٹانے کی تیاری کر لی تھی۔ جمال صاحب بہت پریشان تھے۔ دوپہر سے خضر اور آمنہ کا کوئی پتہ نہیں تھا۔ انہیں اندازہ تھا کہ انہوں نے خضر کے ساتھ بہت سختی کی ہے، مگر وہ خود بھی اس کے لیے مجبور تھے۔ 5 بجے انہوں نے ایک سب ایڈیٹر کو خضر کے گھر معلومات لانے کے لیے بھیجا تھا اور جو خبریں وہ لایا تھا اس سے وہ اور دہل گئے تھے۔ اس کے مطابق خضر کے اپارٹمنٹ کے نیچے آمنہ کی کار موجود تھی جس کے 2 شیشے توڑ دیے گئے تھے۔ اوپر خضر کے گھر کے دروازے پر گولیوں کے نشان تھے، جبکہ پچھلا دروازہ بھی کھلا ہوا تھا۔ گھر کے اندر ہر چیز بکھیر دی گئی تھی، یوں لگ رہا تھا جیسے آنے والوں کو کسی خاص چیز کی تلاش ہو۔ وہ خضر کو 3 کالز کر چکے تھے، مگر ان کا فون ایک بار بھی ریسیو نہیں کیا گیا تھا۔ وہ خوف زدہ تھے، انہیں ڈر تھا کہ ان کے 2 مایہ ناز رپورٹرز کو کچھ ہو نہ گیا ہو۔ مجھے کال کرو خضر، کال کرو، وہ فون کو دیکھتے ہوئے بڑبڑائے اور میز پر اپنا سر رکھ دیا۔ اخبار کا مالک اور پبلشر اعجاز احمد بھی کچھ کم تناؤ کا شکار نہیں تھا۔ اس کے ہاتھ میں اس وقت فون تھا۔ جی اسماعیل صاحب، کوئی حکم؟ کیا واقعی تم میرے حکم کی تعمیل کرتے ہو اعجاز؟ دوسری جانب سے طنزیہ انداز میں پوچھا گیا۔ اگر ایسا ہوتا تو اب تک تمہارے وہ 2 رپورٹرز میرے لیے عذاب نہ بنے ہوتے۔ وہ اب میرے رپورٹر نہیں رہے ہیں سر، جیسے ہی وہ مجھے ملتے ہیں میں انہیں ملازمت سے برخاست کر دوں گا، وہ ملتجیانہ انداز میں بولا۔ اپنی بھتیجی کو بھی؟ ہاں، اسے تو پہلے کروں گا کیونکہ اسے خاندانی اقدار کا خیال رکھنا چاہیے تھا۔ بہترین۔ وہ ایک لمحے کو خاموش ہوا، پھر یکدم زور سے چلایا، یہ کافی نہیں ہے، انہیں ڈھونڈو ورنہ سزا بھگتنے کے لیے تیار ہو جاؤ، اور لائن کٹ گئی تھی۔ اعجاز احمد اس کے غصے سے سہم گیا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اسماعیل شیر محمد کیا چیز ہے اور وہ کیا کر سکتا تھا۔ اب اسے فوری طور پر ان دونوں کو ڈھونڈنا تھا اور پھر انہیں اپنے اخبار، اپنے دفتر اور اپنی زندگی سے باہر نکال پھینکنا تھا، تبھی وہ سکون کا سانس لے سکتا تھا۔ انہیں الماری میں بند ہوئے کئی گھنٹے ہو چکے تھے۔ اس وقت باہر سامان لایا اور لے جایا جا رہا تھا۔ ہر تھوڑی دیر بعد بہت سے قدموں کی چاپ اور سامان رکھنے اور اٹھانے کی آواز انہیں لرزا رہی تھی۔ بالآخر کام ختم ہوتا نظر آیا۔ اس بار طویل خاموشی ہو گئی تھی۔ غالباً ان کا مال آگے جا چکا تھا۔ اگلے روز کے لیے نیا مال ویئر ہاؤس میں ڈمپ کیا جا چکا تھا۔ تمام تر خوف کے باوجود خضر اس مال کے بارے میں جاننا چاہتا تھا۔ مکمل خاموشی کے بعد بھی اس نے کچھ دیر انتظار کیا تھا، پھر کچھ کہے بغیر تھوڑا سا دروازہ کھولا۔ باہر ہر طرف خاموشی اور تاریکی تھی۔ تم یہ کیا کر رہے ہو؟ آمنہ کی آواز کانپی۔ میں ان کا مال دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس نے سرگوشی کی اور جیب سے موبائل نکال لیا۔ موبائل کی مدھم روشنی میں اسے دروازے سے 2 قدم کے فاصلے پر رکھے باکس نظر آئے۔ اس سے پہلے کہ آمنہ اسے روک پاتی، وہ کسی سائے کی مانند الماری سے نکلا۔ اس نے باکس کو تیزی سے کھولا، اس میں سے ایک بوتل نکالی اور اسی سبک رفتاری سے دوبارہ الماری میں گھس کر دروازہ بند کر لیا۔ اگر انہیں معلوم ہو گیا تو بہت برا ہوگا، آمنہ بولی۔ اب صبح تک یہاں کچھ نہیں ہوگا، گھبراؤ مت، خضر نے اسے تسلی دی۔ یہ اور بات ہے کہ اس کا اپنا دل 100 میل فی گھنٹے کی رفتار سے دوڑ رہا تھا۔ اس نے اندھیرے میں بوتل کھولی۔ بوتل میں کچن صاف کرنے والے محلول کے بجائے سفید چمکدار ذرات بھرے ہوئے تھے۔ یہ مت ہے نشہ آور دوا، آمنہ دھیرے سے بولی۔ اوہ، یعنی یہ چکر ہے۔ صحت مند دراصل ملک اور دنیا کی صحت چھین لینے کے کام میں مصروف ہے۔
وہ بڑبڑایا، اور یہی وہ راز ہے جسے سب سے چھپانے کے لیے زندگی کو موت نما لباس پہنانے میں وہ ایک لمحہ بھی نہیں لگاتے۔ خضر نے بوتل اور اس سے برآمد ہونے والے مواد کی اپنے موبائل کے ذریعے تصاویر بنائی اور پھر ان تصویروں کو بھی احمد کو بھیج دیا۔ اس کے اندازے کے مطابق چند لمحے میں اس کا جواب آ گیا تھا۔ کیس بہت مضبوط ہو گیا ہے، تمہیں یقین ہے کہ وہاں ثبوت موجود ہیں؟ خضر کے اس بات میں جواب کے بعد اس نے فوراً کارروائی کی یقین دہانی کرا دی تھی۔ اس کے بعد وہ دونوں پھر اسی طرح اندھیرے میں بیٹھ گئے تھے۔ اب انہیں احمد اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کا انتظار تھا۔ تھوڑی دیر بعد یکلخت خاموشی کسی کے بھاری قدموں کی چاپ سے گونج اٹھی۔ وہ قدم الماری کی طرف ہی آ رہے تھے۔ جس آواز سے وہ دونوں دہل گئے تھے وہ کسی کی چین کی چابیوں کی آواز تھی۔ آمنہ اور خضر کو یوں لگ رہا تھا جیسے ان کا دل ان کے کانوں میں دھڑک رہا ہو۔ پھر کسی نے دروازے میں چابی لگائی۔ لاک کی کلک کے بعد دروازے کی ناب گھومی۔ آمنہ نے خضر کے کندھے پر اپنا سر رکھ دیا تھا۔ دروازہ یکدم کھلا اور کسی نے الماری میں لگے بلب کے بٹن کو دبا دیا۔ خضر، آمنہ، تم دونوں کیا کر رہے ہو؟ ایک جانی پہچانی آواز ان کے کانوں میں آئی۔ اندھیرے سے اچانک روشنی نے ان کی آنکھوں کو چندھیا دیا تھا، مگر جو ہی وہ دیکھنے کے قابل ہوئے، فٹ بال ٹیم کے جونیئر کوچ شہزاد خان کو اپنے سامنے دیکھ کر وہ بھی اسی کی طرح ساکت ہو گئے تھے۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ خضر نے پوچھا۔ پھر خود ہی وہ اپنے سوال پر شرمندہ ہو گیا۔ شہزاد نے کمپنی کا جمپ سوٹ پہن رکھا تھا۔ اصل میں مجھے زیادہ پیسوں کی ضرورت ہے، اس لیے میں شام کی شفٹ میں یہاں صفائی کا کام کرتا ہوں۔ پلیز تم کسی سے ذکر مت کرنا، وہ بولا۔ تم فکر مت کرو، یہ بتاؤ کہ کیا تم ہماری مدد کر سکتے ہو؟ کیسی مدد؟ ہاں، تم دونوں اس الماری میں کر کیا رہے تھے؟ اس نے دوبارہ پوچھا۔ پھر ایک لمحے کو سہم کر ان کی طرف دیکھا۔ کہیں تم دونوں ہی کو تو گولی مارنے کا حکم نہیں دیا گیا ہے؟ مجھے گارڈز نے بتایا تھا کہ یہاں کچھ لوگ گھس آئے ہیں۔ یہ ایک لمبی کہانی ہے، مگر ہم وہی دونوں ہیں، خضر بولا۔ کیا تم ہمیں یہاں سے نکلنے میں مدد دے سکتے ہو؟ مگر تم مجھے پہلے یہ بتاؤ کہ وہ تمہارے پیچھے کیوں ہیں؟ میں تمہیں سب بتا دوں گا، مگر اس وقت یہاں اتنی بات کرنا مناسب نہیں ہے۔ کیا تم ہمیں یہاں سے نکال سکتے ہو؟ میں کوشش کر سکتا ہوں۔ میرے پاس صفائی کا کارٹ ہے، میں اس میں تمہیں چھپا کر لے جا سکتا ہوں، مگر اس کے عوض مجھے کیا ملے گا؟ جو تم کہو، آمنہ نے کہا۔ ٹھیک ہے، تم لوگ تیار رہو، میں اپنی پک اپ لے کر آتا ہوں۔ تھوڑی دیر میں وہ کچرے کے ساتھ پک اپ میں سوار تھے۔ ان پر بڑی چادریں وغیرہ پڑی تھیں۔ شہزاد کے گارڈز کے ساتھ اچھے تعلقات نظر آ رہے تھے۔ انہوں نے صرف اس سے زبانی گفتگو کی تھی، پک اپ کو چیک نہیں کیا گیا تھا۔ چند لمحوں میں وہ موت کی وادی سے باہر آ چکے تھے۔ خضر کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب اتنا آسان تھا۔ وہ فی الحال اس بارے میں سوچنا بھی نہیں چاہ رہا تھا۔ اس وقت تو وہ صرف اپنے اللہ کا شکر ادا کر رہا تھا۔ پھر اس نے اپنا آئی فون نکالا اور جمال صاحب کو ایک SMS کیا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ اس وقت صرف ان پر اعتبار کر سکتا تھا۔ اس نے انہیں کوچ شہزاد کے گھر پر 1 گھنٹے میں آنے کی درخواست کی تھی۔ دوسرا میسج اس نے احمد کو کیا تھا، جس میں اس نے کوچ شہزاد کا ذکر کر دیا تھا۔ جمال صاحب خضر کا پیغام پڑھ کر خوش زیادہ ہوئے تھے یا پریشان، یہ جانچنا مشکل تھا۔ وہ فیصلہ نہیں کر پا رہے تھے کہ وہ کیا کریں۔ وہ یہ جانتے تھے کہ ان کے اس قدم کو پسند نہیں کیا جائے گا۔ پبلشر اعجاز احمد ویسے ہی انہیں خضر اور آمنہ کو برخاست کرنے کا حکم دے چکا تھا۔ دوسری طرف انہیں خضر سے لگاؤ تھا، اس میں انہیں اپنی جوانی نظر آتی تھی۔ پھر یہ خیال بھی دامنگیر تھا کہ نہ جانے وہ کس حال میں ہوں اور انہیں ان کی کتنی ضرورت ہو۔ بالآخر وہ ایک نتیجے پر پہنچ گئے تھے۔ خضر کے اندازے کے مطابق شہزاد کے گھر کو 10 منٹ کی مسافت پر ہونا چاہیے تھا، مگر سفر اس سے طویل ہوتا جا رہا تھا۔ جوں جوں وقت گزر رہا تھا، خضر کے دل میں وسوسے پیدا ہوتے جا رہے تھے۔ شہزاد صحت مند میں ملازمت کرتا ہے، اسے پیسوں کی ضرورت ہے، پھر بھی وہ اتنی آسانی سے ان کی مدد کے لیے تیار ہو گیا۔ یہ چیز اسے اچانک کھٹکنے لگی تھی۔ اچانک پک اپ رک گئی۔ وہ دونوں چادروں کے ہٹنے کا انتظار کر رہے تھے۔ یکدم ان پر کمبل نما موٹی سی چیز آ کر گری۔ خضر کو آمنہ کے چیخنے کی آواز آئی۔ وہ تیزی سے اس کی طرف مڑا تھا، مگر اسی لمحے اس کے بازو میں کوئی چیز اتر گئی تھی، جس کے بعد وہ پک اپ سے زمین پر آ گرا تھا۔ خضر کی دوبارہ آنکھ کھلی تو وہ ایک تاریک کمرے میں ایک کرسی سے بندھا ہوا تھا۔ اس بار ہاتھ پیروں کے ساتھ ساتھ اس کے منہ پر بھی ٹیپ لگا دی گئی تھی۔ اس نے آمنہ کو آواز دینے کی ہر ممکن کوشش کی، مگر کامیاب نہیں ہو سکا تھا۔
वो इस कमरे में थी या नहीं, इस अंधेरे में ये जानना भी मुमकिन नहीं था, मगर इसे यकीन था कि वो इसी कमरे में होगी। वो इसकी महक महसूस कर सकता था। चंद लम्हों बाद एक घुटी-घुटी सी आवाज़ ने उसके यकीन को पुख्ता कर दिया था। वो दोनों हर मुमकिन आवाज़ निकालकर एक दूसरे को अपनी मौजूदगी से मुत्तला कर रहे थे। अचानक इन्हें दरवाज़ा खुलने की आवाज़ सुनाई दी। वो दोनों बेख्तियार चीखने की कोशिश कर रहे थे, अगरचे वो दबी-दबी आवाज़ें बहुत धीमी थीं, मगर वो दोनों एक दूसरे को बखूबी सुन सकते थे। दरवाजे से अंदर आने वाला अब नीचे की तरफ आ रहा था। खिज़र का दिल ढोल की तरह बज रहा था। इसे अंदाज़ा नहीं था कि आने वाला दोस्त होगा या दुश्मन। शहजाद जिस तरह इन्हें यहाँ बांध कर गया था, इससे यही अंदाज़ा हो रहा था कि वो किसी को लेने गया है। अगर ये वही था तो इनका अंजाम शायद करीब आ चुका था। खिज़र ने मायूसी के आलम में आंखें बंद कर लीं। क्या तुमने वाकई इन दोनों को पकड़ लिया है? इस्माइल शेर मोहम्मद ने सख्ती से पूछा। जी सर, बिल्कुल। वो मेरे कब्जे में है और मैं जानता हूँ कि आपको उनकी ज़रूरत है, शहजाद ने फ़ोन पर कहा। फिर तुम मुझसे क्या चाहते हो? रकम। मुझे पैसे की अशद ज़रूरत है और आपको इन लोगों की। अगर आप मुझे 5 करोड़ रुपए दे सकें तो मैं इन दोनों को आपके हवाले कर दूंगा। शायद तुम जानते नहीं कि तुम किससे बात कर रहे हो। मैं जानता हूँ सर, और ये भी जानता हूँ कि आप बहुत फराग दिल हैं। ठीक है, तुम जगह बताओ, मेरे बंदे तुम्हें रकम पहुँचा देंगे। तफसीलात तय करके इस्माइल शेर मोहम्मद ने फ़ोन रखा तो उसकी आंखें चमक रही थीं। बिलाखिर उसने कामयाबी हासिल कर ली थी। वो मुस्कुराया। क्लिक की आवाज़ और कमरे में रोशनी फैल जाने पर खिज़र ने आंखें खोल दी थीं। दरवाजे के पास खड़ी शख्सियत को देखकर उसका दिल खुदाए इज्जो जल के सामने सजदे में गिर पड़ा था। आज दोपहर के खाने से पहले तक वो जिसे अपना दुश्मन समझ रहा था, इस वक्त इन्हीं जमाल साहब को यहाँ देखना उसके लिए ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी थी। थोड़ी देर में वो दोनों आज़ाद होकर जमाल साहब की कार में इनके हमरा वापस जा रहे थे। फ़र्क सिर्फ ये था कि अब इन्हें अपनी मंजिल का इल्म था। अहमद का चलाया हुआ चक्कर कामयाब हो गया था और अब वो तीनों FIA के दफ्तर जा रहे थे, जहाँ सेहतमंद और इस्माइल शेर मोहम्मद के खिलाफ छापा और कार्रवाई की तैयारी हो रही थी। इस्माइल शेर मोहम्मद गुस्से से पागल हो रहा था। उसके बंदे खिज़र और आमना को लेने शहजाद के फार्म पर गए थे, मगर वहाँ इन्हें कोई नहीं मिला था, जिसके बाद वो शहजाद खान को ही साथ ले आए थे। वो कहाँ हैं? इस्माइल कुर्राया। मैं नहीं जानता, बस ये मालूम हुआ है कि अखबार के एडिटर जमाल साहब इस तरफ आए थे। इन्हें मेरे फार्म और इन लोगों की मौजूदगी का इल्म कैसे हुआ? यकीन करें, मैं नहीं जानता। वो घिघियाया। जमाल? इस्माइल सरसराती हुई आवाज़ में बोला, फिर अपने आदमियों की तरफ मुड़ा। इसे यहाँ से गुम करो, मुझे अभी एक ज़रूरी काम करना है। इन सब के जाने के बाद उसने एक फ़ोन मिलाकर कुछ हिदायत दी थीं। इसके बाद वो घड़ी को देखता रहा। जब इसके हिसाब से मुकर्ररा वक्त आ गया तो उसने एक नंबर मिलाया। जी इस्माइल साहब। दूसरी तरफ से एजाज अहमद की आवाज़ उभरी। तुम क्या कर रहे हो? वो गुर्राया। मैंने इन दोनों को निकाल बाहर किया है। वो घिघियाया। और वो जमाल तुम्हारा एडिटर, क्या तुम्हें इल्म है कि वो इन दोनों से मिल गया है? नहीं, अगर ऐसा है तो मैं इसे भी निकाल दूंगा। यानी तुम ये जानते हो कि काम पूरा न करने वालों को बर्खास्त कर दिया जाता है? इस्माइल ने पूछा। हाँ, तो फिर मैं तुम्हें बर्खास्त कर रहा हूँ। अपने टर्मिनेशन ऑर्डर्स वसूल कर लो। ये कहकर उसने फ़ोन बंद कर दिया था। 2 मिनट बाद आने वाली कॉल ने काम ख़त्म होने की इतला दे दी थी। अगली सुबह शहर में 6 सुर्खियों के साथ जगमगाई थी। FIA और 2 दीगर एजेंसियों ने सेहतमंद पर छापा मारकर बहुत बड़ी मिकदार में नशा आवर चीज़ें बरामद कर ली थीं। इस्माइल शेर मोहम्मद गिरफ्तार कर लिया गया था। किसी ने रात गए अखबार के पब्लिशर एजाज अहमद को गोली मारकर हलाक कर दिया था। और सबसे बड़ी खबर इन तीनों खिलाड़ियों के बारे में छपने वाली रिपोर्ट थी। फुटबॉल के खिलाड़ियों को जूनियर कोच ताकत और एनर्जी में इजाफे का लालच देकर नशे से मुतारिफ कराते थे और फिर इन पर नित नए तजर्बात किए जाते थे, जिनसे ज़्यादा कीमती और असर पजीर नशे बनाए जाते। वो 3 खिलाड़ी भी ऐसे ही एक तजुर्बे की नज़र हो गए थे, जिसमें नशे की गलत मिकदार ने इनके जिगर के अफ़ाल को बिगाड़ दिया था, जिसके बाद खारिश और रगे फटने की वजह से इनकी मौत वाक़ हो गई थी। इन सब खबरों की बाज़गश्त पूरे मुल्क में कई दिन तक सुनाई दी जाती रही थी। इस कदर भाग दौड़ के बाद आज खिज़र ने पूरा दिन सोने का फ़ैसला किया था, मगर सुबह फ़ोन की मुसलसल बजती घंटी ने इसे जगा दिया। स्क्रीन पर अहमद का नाम चमक रहा था। उसने दांत पीसकर फ़ोन रिसीव किया। मैंने तुम्हें सिर्फ ये बताने के लिए फ़ोन किया है कि तुम्हारे लिए
بڑے شہر کے ایک بڑے اخبار کا اپائنٹمنٹ لیٹر تیار ہو گیا ہے۔ بہت شکریہ احمد، وہ مسکرا دیا۔ مگر کیا تم یقین کرو گے کہ میں نے اپنے چھوٹے سے اخبار میں زندگی کی خوشی پالی ہے۔ میں یہاں بہت خوش ہوں اور تمہاری ترقی کے لیے دعا گو ہوں۔ اور ہاں خبردار، مجھے صبح 7 بجے فون مت کرنا۔ دوسری طرف سے احمد کے طویل قہقہے کی آواز گونجی اور فون بند ہو گیا۔